बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा में खुश आमदेद। गुड मॉर्निंग टू ऑल। मैं सदफ अब्दुल जब्बार, मेरे साथ हैं साइम खान। और हम पिछले जब से हमने मंडे से शो शुरू किया, बल्कि वीकेंड पे अफसोसनाक वाक़या कराची में हुआ और पूरा मुल्क इस सानहे का दर्द महसूस कर रहा है। और आज 5वां दिन हो गया है। अगर हम बात करें, बुध का दिन है, सानहे गुल प्लाज़ा, और गुल प्लाज़ा में लगी आग जो है वो कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत भड़क उठती है, हम देखते हैं। और अभी भी जो कूलिंग का अमल है, जो सर्च ऑपरेशन है, वो जारी है। लोगों के जो लवाहिकीन हैं जो इस सानहे का शिकार हुए, वो अभी तक, जिन्हें हम लापता अफराद कह रहे हैं, उनकी तलाश में बाहर खड़े हैं, इस बिल्डिंग के बाहर खड़े हैं। रोज़ आते हैं, रोज़ बैठते हैं। हो सकता है कि उनका प्यारा उन्हें मिल जाए, हो सकता है कि वो जो डेड बॉडीज़ की जो शनाख्त का अमल है उस दौरान उनको मालूम हो जाए। अब ये जो लाशें मिल रही हैं वो निकाली जा रही हैं। जाँ बाग अफराद की तादाद रात गए तक हमें पता चला था 27 हो गई है। और फायर ब्रिगेड को कुछ मकामात पर धुएँ की वजह से अभी भी मुश्किलात का सामना है। मलबा इतना ज़्यादा है कि खुद फायर ब्रिगेड का अमला, चीफ फायर ऑफिसर कह रहे हैं कि इसे काफ़ी दिन लग सकते हैं इस पूरे मलबे को हटाने में। डायरेक्टर सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी का कहना है कि इमारत इतनी ख़तरनाक हो गई है कि बकिया इमारत को लाजमी गिराना होगा। आपको पता है कि इसके साथ ही रिम्पा प्लाजा है, और रिम्पा प्लाजा के भी 2 पिलर जो हैं वो मखदूश हालत में। और मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, ये सिर्फ गुल प्लाजा नहीं, ऐसे कई गुल प्लाजा इस कराची में इस वक्त भी मौजूद हैं। ऐसे कई डिपार्टमेंटल स्टोर्स हैं जहाँ पर आप जाकर देखें, लोगों से वो खचाखच भरे होते हैं, और वहाँ पर एग्जिट और एंट्री के एक ही पॉइंट होते हैं। तो खुदा न खास्ता ये एक कहते हैं ना, टाइम टेकिंग बॉम्ब है। ये किसी भी वक्त खुदा न खास्ता यहाँ पर कुछ भी हो सकता है अगर अब एक्शन नहीं लिया। और कराची के शहरियों के जो जज्बात हैं, जो तकलीफ वो महसूस कर रहे हैं, जिस कर्ब से वो गुजर रहे हैं, वो उसको एक्सप्लेन करने के अल्फाज नहीं। मैं सदफ से यही बात कर रहा था कि जो तकलीफ आप लोग महसूस कर रहे हैं अपने शहर को जलता हुआ देख के, गलता सड़ता हुआ देख के, वो तकलीफ शायद दूसरे लोग उतनी महसूस ना कर सकें, दूसरे शहरों में उतने लोग महसूस ना कर सकें, क्योंकि आप लोग वो लोग हैं जिन्होंने इस शहर में लाशें भी देखी, खून भी देखा, अपने प्यारों को बिछड़ते हुए देखा, और अब आप लोग इस शहर को जलते हुए देख रहे हैं। तो ये जो आग थी, ये गुल प्लाजा में नहीं लगी थी, ये कराची के शहरियों के दिलों में लगी थी। और ये बार बार कभी बुझ रही है, कभी जल रही है, कभी बुझ रही है, कभी जल रही है। लेकिन अगर इस पर सवाल किया जाए, हाकिम वक्त से अगर बंदा नाचीज सवाल करने की जुर्रत कर ही ले, तो उसके ऊपर फिर क्या रिस्पॉन्स आता है वो भी आपको दिखाएंगे। बुरा मना लिया जाता है जनाब, कहा जाता है कि आप और आपका चैनल जो है वो ऐसी बातें क्यों कर रहा है, आपको जरा दिखाते हैं। साल से सूबे पर हुकूमत है, मेयर पीपल्स पार्टी का है, वजीर आला भी पीपल्स पार्टी का है। कराची का कोई भी हादसा एक सानिया बन जाता। इब्राहिम का वाकया जो हुआ, माँ बाप ने हैवी मशीनरी मंगाई पैसे देके, सानिया गुल प्लाजा हुआ, 2 दिन आग लगी रही, और फिर उसकी मिसालें दी जा रही हैं कैलिफोर्निया से। 40 लोग तो न्यूजीलैंड में मर गए थे। कराची के मसले जो हैं वो क्यों सानहे बन जाते हैं? आप मुसलसल मेरे बयान को जो तोड़ मरोड़ के पेश कर रही हैं, उससे आप बाज आ जाए। आपको ये समझना चाहिए था और तहकीक करनी चाहिए थी। असेंबली के फोरम पे बात की है, मैंने खड़े होकर बात की, पूरी जिम्मेदारी से की। बता दीजिए और मुझे आप क्या कहना चाहेंगे? कंपैरिजन आप या तो आप बोल लें या मुझे बोल लें। आपने मुस्तकिल मुझ पे इल्जाम तराशी की है, मैं उसका जवाब दूंगी आपको। देखिए जी, ये गुल प्लाजा जो है ये 1980 कितनी फायर ब्रिगेड की गाड़ियां दी। क्या शैला साहिबा, पानी खत्म होने की शिकायत नहीं हुई कि जी पानी नहीं है, बैकअप के लिए कोई प्लान नहीं था? बिकॉज वहाँ पे ग्रीन लाइन प्रोजेक्ट बन रहा है, ट्रैफिक की वजह से टाइम पे रिस्पॉन्ड नहीं कर सकते। सवाल तो पूछूंगी ना आपसे, गवर्नमेंट अकाउंटेबल होती है ना। आप पूछ रही है, मुझे बात करने दे, वरना आप बोले और इल्जाम लगा के बंद कर देना प्रोग्राम। शैला साहिबा, आपकी गवर्नमेंट में ऑडिट होता है कराची में बिल्डिंग्स का। आप बोले तो आपसे कहा ही नहीं कि सब गलतियों से पाक बात हो रही है। शैला साहिबा, शैला साहिबा, नहीं, मैं आप शैला साहिबा बाकी गेस्ट नहीं है, हमें सबको फेयर टाइम भी देना है। अपनी चीजें मुझ पे थोपे और उसके बाद आपको मैंने बहुत मौका दिया। आई थिंक मेरे अभी अफनान साहब ने बात की है, मेरे गेस्ट से बात की, शौकत हुसैन साहब को मौका भी नहीं मिला। मैं आपका प्रोग्राम छोड़ देती हूँ। शैला साहिबा, आप थोड़ा तहम्मुल भी रखें, सुने भी। आप हुकूमत है, आपसे सवाल किया जाता है तो इस सवाल सुना करें। कोई तो इस शहर का वारिस है या ये शहर लावारिस है? किससे सवाल किया जाए जब कोई वाकया होता है, गफलत होता है, गफलत पे किससे सवाल किया जाए? जब सवाल किया जाता है तो आगे से कहा जाता है कि आप बाज आ जाएं। आपकी जुर्रत कैसे कि आपने ये सवाल किया? तो फिर ये सवाल किससे किया जाए? हमारा काम है सवाल करना। अगर हम सवाल नहीं करेंगे तो कौन करेगा? और सदफ जो पिछले 3-4 दिनों से 5 दिनों से, इंक्लूडिंग माई इंटायर टीम, पीसीआर, सदफ,
पूरी बाखबर सवेरा की टीम, पूरा एयर बाय न्यूज इस वक्त जो तकलीफ से गुजर रहे हैं सब, क्योंकि लम्हा ब लम्हा अपने व्यूअर्स को अपडेट कर रहे हैं, एक एक हकीकत से बता रहे हैं। मैं जानता हूं कि इन पे क्या कर्ब गुजर रहा है। तमाम कराचीआइट्स बल्कि पूरे पाकिस्तान में ये दर्द महसूस किया जा रहा है। अच्छा, हम तो बात करते हैं, ये जो आपने क्लिप देखा ना, बिकॉज ऑफ द टाइम फैक्टर हमने आप स्क्वीज करके आपके सामने तमाम तरह की गुफ्तगू रखी, लेकिन जब ये शो हो रहा था पूरा मौका दिया गया था शैला रज़ा साहिबा को कि वो अपनी बात करें, लेकिन मेरे सवाल के कोई जवाब उनके पास नहीं था। और जब मैं ये बात कर रही हूँ ना कि टीवी पे तो हम बहुत सारी चीज़ें हैं जो मेंशन नहीं कर सकते बिकॉज ऑफ द कमर्शियल फैक्टर एज वेल, लेकिन बहुत सारे नाम ऐसे हैं, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं, आप सोशल मीडिया पर जाएं, वहाँ पर जिस तरीके से तनकीद हो रही है, न जाने आप लोग सोशल मीडिया पर हैं कि नहीं, मेरे हुकाम बाला से है कहना कि आप वहाँ पर जाके देखें लोग किस तरह, पब्लिक किस तरह क्रिटिसाइज़ कर रही है। दूसरी बात ये कि मेयर कराची, उनको हमने कई बार दावत दी है हमारे शो का हिस्सा बने, मुख्तलिफ मौक़ों पर उनको दावत दी गई है, मुख्तलिफ इशूज़ पर उनको दावत दी गई है, इब्राहिम के वाक़े पर उन्हें दावत दी गई कि आएँ हमसे बात करें। हम आपसे बहस नहीं कर रहे, हम आप पर तनकीद नहीं कर रहे, ये सवाल लोगों के सवाल है जो हम आपके सामने रखते हैं और हम चाहते हैं इसका सलूशन निकाला जाए, इन मसाइल का हल निकाला जाए। जिन माओं की गोदें उजड़ी हैं वो माएँ आज भी उस मलबे के सामने बैठी हुई हैं, इस इंतज़ार में, इस आसरे में कि शायद अंदर से मलबे में से कोई जो डेबरी है वो निकला है, कोई मुआवजा हो जाए। एक बाप है, वो कहते हैं मैं 4 दिन से अपने घर ही नहीं जा रहा, मैं घर जाके अपनी बेगम को क्या बताऊंगा, मेरा जवान 27 साल का बेटा था, वो कहाँ पर गया, मैं उसको क्या जवाब दूंगा, वो हीले बहाने कर रहा है, वो घर ही नहीं जा रहा। लवाहिकीन मलबे के सामने बैठे हैं और उनके क्या तासुरात है, क्या जज्बात हैं, वो आप जरा उन्हीं की ज़बानी सुनिए। घर वालों को नहीं मालूम, उनको ये कहा कि वो छत पे है, डीएनए होता है, उसमें तकरीबन 7 दिन का बता रहा है, तो 7 दिन तक मैं कैसे जो क्या बहाने करता रहूंगा यार, ये समझ। रात को तकरीबन 12:30-1 बजे के करीब कह रहे थे अबू गेट तो इन्होंने बंद किए हुए थे, कुछ रश इतना था और आग लगी हुई थी। हम वापसी ऊपर गए, 2-3 फैमिलियां हैं लेडीज से और हम 3-4 लड़के हैं, मस्जिद के अंदर हैं। उसके बाद उनसे राब्ता नहीं हुआ फिर किसी से। आखिरी कॉल जब उसका है कि हम मस्जिद में हैं, उसके बाद बोला कि मस्जिद के अंदर भी इतना दुआ रहा है, हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि हम ऊपर जाए, छत की तरफ जाए, निकल जाए, उसके बाद मोबाइल बंद हो गया। चलिए जी, इस पे हम बात कर लेते हैं। हमारे साथ हमारे नुमाइंदगान मौजूद है, क्योंकि ज़ाहिर है आज भी 5वां दिन है, मलबा मौजूद है, लोगों की जो है डेड बॉडीज़ निकाली जा रही हैं, कहीं कहीं आग भी भड़क उठती है। हमारे साथ मौजूद है अफजल खान जो कि गुल प्लाजा के बाहर मौजूद हैं, जबकि नज़ीर शाह ने मेवा शाह कब्रिस्तान से हमें ये वो मकाम है जहाँ पर नज़ीर मौजूद है, जहाँ पर डंपर्स जो हैं वो मलबा डंप कर रहे हैं। तो पहले गुल प्लाजा का रुख कर लेते हैं, सिचुएशन में जान लेते हैं। अफजल बताइएगा ताज़ा तरीन अपडेट क्या है और जो मलबा हटाने का काम है वो कब तक मुकम्मल होगा, कितने फीसद मुकम्मल हो चुका है और रेस्क्यू सर्चिंग जारी है इस वक्त? देखें, बिल्कुल आप लोग सही बात कर रहे हैं कि इंतज़ामिया से जब सवाल पूछा जाता है तो उन्हें बुरा लगता है। इस पर यही जुमला कहूँगा कि आईना उनको दिखाया तो बुरा मान गए। यहाँ पर सूरत हाल ये है कि यहाँ पर जो बिल्डिंग में आग लगी हुई थी, बिल्डिंग जलकर राख का ढेर बन गई और इस अमल को फायर फाइटिंग कहा गया। फिर उसके बाद अब जब सोख्ता लाशें निकाली जा रही हैं तो इसको रेस्क्यू ऑपरेशन का नाम दिया जा रहा है। खुदा के बंदो, रेस्क्यू ऑपरेशन कैसे हुआ? लोग तो जल गए। रेस्क्यू ऑपरेशन तो तब होता कि अगर आप किसी एक शख्स को जिंदा बचा लेते। इस पूरी जो अमल के दौरान किसी को जिंदा नहीं बचाया गया। अगर लोग बचे हैं तो अपनी मदद आपके तहत बचे हैं। शुरू में यहाँ पर अगर सीढ़ी लगाई गई थी तो वो सीढ़ी टूट गई। फिर उसके बाद फायर ब्रिगेड के बारे में बताया जा रहा है कि देर से आए, फिर पानी नहीं था। अब मजमूई तौर पर अगर बात की जाए तो 28 जो है वो इस वाक़े के अंदर अब तक जाम बहक अफराद हैं। सोख्ता लाशें हैं जिसकी वजह से शनाख्त नहीं हो पाई है। सिर्फ 11 अफराद की शनाख्त हुई है, लगभग 3 की जो है वो डीएनए की मदद से हुई है और दिगर की भी शनाख्त डीएनए की मदद से ही हो सकती है और इसलिए बाकायदा उनके जो वर्सा हैं उनके डीएनए के सैंपल्स भी लिए जाएंगे। 85 के करीब अफराद अभी तक लापता हैं। उनके वर्सा ने इंदराज कराया है, यहाँ पर डीसी ने जो कैंप लगाया है वहाँ पर आकर इंदराज कराया है कि उनके प्यारे लापता हैं। सिर्फ 40 के करीब ऐसे हैं जिनकी लोकेशंस गुल प्लाजा के करीब आई हैं। बाकी जो अफराद हैं उनकी तो लोकेशंस भी नहीं आ रही हैं। अब अगर बात की जाए यहाँ पर अमला जो इमदादी कार्रवाइयाँ जारी हैं उसके बारे में, तो गुज़िश्ता रोज़ यानी कि वाक़े के तकरीबन 2 रोज़ बाद गुज़िश्ता रोज़ जो है वो पूरी तरह से रेस्क्यू एहलकार अंदर जा पाए हैं। आग जो है वो जलते जलते खुद ही बुझ गई।
बिल्डिंग राख का ढेर बन गई। उसके बाद वो अंदर गए हैं और उसके बाद बिल्डिंग के मुख्तलिफ हिस्सों में उन्होंने अब जब सर्चिंग की है तो पता चला है कि जो ग्राउंड फ्लोर है या बेसमेंट है या उससे ऊपर के फ्लोर्स हैं, उनके जो ओपन एरियाज़ हैं उनको रेस्क्यू इदारों ने चेक कर लिया है। वहाँ पर तो अब इस वक्त कोई लाश मौजूद नहीं है। अलबत्ता कुछ जो दुकानें हैं, दुकानों के अंदर मलबा है, उस मलबे को हटाने के बाद पता चलेगा कि वहाँ पर कोई शख्स है। मौजूदाना तौर पर खुदा करे कि बच जाए, लेकिन बहुत कम चांसेस है कि कोई बच सके क्योंकि काफ़ी वक्त गुजर चुका है। बहुत ज़्यादा हीट और धुआं थी, दम घुटने की वजह से भी लोगों की अमवात हुई हैं। अब ख़ास तौर पर ये जो अकब वाली साइड है गुल प्लाजा की गार्डन की तरफ, वहाँ पर मलबा 40% ये बिल्डिंग जो है मुनद्दम हो गई है। मलबा बहुत ज़्यादा पड़ा हुआ है। इस जगह को अभी सर्च नहीं किया गया। यहाँ पर जब सर्चिंग होगी तो यहाँ पर मुमकिना तौर पर सबसे ज़्यादा जो है वो लोगों के मुतासिर होने का खदशा इस वजह से है कि आग भी शुरू में यहीं पे लगी थी। जो आर्टिफिशियल फ्लावर्स की इमारत का वो शॉप हिस्सा थी उसके है अंदर इब्तिदाई तौर पर अफजल, इमारत का ज़ाहिर है ये वो हिस्सा है जो मुनहदम भी हो गया और पहले ही गिरा था। अब हम दुआ गो हैं कि ऐसा ना हो, लेकिन डर ये है, खदशा ये है कि खुदा न खास्ता ये डेथ टोल जो है ये मज़ीद आगे भी बढ़ सकता है। अफजल साथ ही रहिएगा। मेवा शाह कब्रिस्तान से नज़ीर शाह मौजूद हैं। नज़ीर बताइएगा, यहाँ पर मलबा जो है लाके डाला जा रहा है, तो ज़रा यहाँ की सूरत हाल बताइएगा, यहाँ के अपडेट्स हैं और ये जो मलबा यहाँ पे डाला जा रहा है ये पूरा क्लियर है कि यहाँ से कोई इसमें कोई कीमती चीज़ नहीं, कोई इंसानी आज़ा नहीं, इस हवाले से भी बताइएगा। हाँ बिल्कुल, देखिए सदफ, मैं इस वक्त KMC ग्राउंड पाक कॉलोनी में मौजूद हूँ जो बिल्कुल मेवा शाह कब्रिस्तान से मुत्तसिल है। इस मलबे की हिफाजत के लिए दर्जनों पुलिस एहलकार सिक्योरिटी पर तैनात किए गए हैं। कैमरामैन दिखा के कि यहाँ जो ये मलबे के पहाड़ बने हुए हैं, आप इसको सिर्फ मलबा ना समझें कि बल्कि इस मलबे के अंदर एहसासात भी हैं, जज्बात भी हैं। इसके अंदर सोना भी है, चांदी भी है, इसमें कैश भी है, इसमें लोहा भी है, पीतल भी है, इसमें कॉपर भी है, इसमें दुकानदारों के खिलौने भी हैं, इसमें कीमती अशिया भी हैं। इसीलिए इसके ऊपर पुलिस एहलकारों को तैनात किया गया है क्योंकि कराची है, यहाँ से लोग कफन भी चोरी करके ले जाते हैं। कल भी गुल प्लाजा से एक शख्स चोरी करता हुआ पकड़ा गया। यहाँ पर इस मलबे के अंदर कीमती अशिया मौजूद है, इसमें इंसानी अज़ाब भी मौजूद हैं। और ये जो मलबे के ढेर हैं, तकरीबन अब तक 80 डंपर यहाँ पर फेंके जा चुके हैं। आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ लैपटॉप, छुरियाँ, खिलौने, जनरेटर, लोहा और कैनोपी और दीगर जो कीमती अशिया हैं वो इस तमाम मलबे के अंदर दबी हुई हैं और एज इट इज़ हैं जिस तरह वहाँ से लाए गए। गुल प्लाजा कमेटी के एक कमेटी यहाँ पर है जो शिफ्टों में काम कर रही है, जबकि पुलिस की नफरी अलग मौजूद है। अभी तक यहाँ कितने डंपर लाए जा चुके हैं? तकरीबन 80 डंपर आए। तो ये कितनी देर बाद एक डंपर आता है और इसके अंदर ये तमाम ये जो माल है, तो इसकी हिफाजत के लिए फिर आप लोगों ने क्या इक़दाम? हम लोग को गुल प्लाजा के मैनेजमेंट कमेटी की तरफ से हैं, ये गुल प्लाजा के चौकीदार हैं। हम तकरीबन 8-10 बंदे हम लोग हैं जो 12 घंटे ड्यूटी हमारी है, 12 घंटे दूसरी शिफ्ट की होती है। तो कुछ बंदे हमारे रात के होते हैं, कुछ दिन के होते हैं। तो ये पुलिस के साथ आप कोऑर्डिनेशन? हाँ, पुलिस भी हमारे साथ होती है ना, पुलिस भी हमारे साथ यहाँ बैठता है, साइड में भी बैठता है, उस साइड में भी बैठता है। तो जो भी आ रही है गाड़ी आप उसका इंतराज कर रहे हैं अपने? वहीं से एंट्री होती है हमारे यहाँ भी, हम लोग एंट्री कर देते हैं। हाँ बिल्कुल, देखिए गुल प्लाजा के चौकीदार हैं। नज़ीर, आपने जैसे उनसे भी बात की, कह रहे हैं 80 अब तक डंपर के करीब यहाँ पे लाकर डाले गए हैं, तो जैसे जैसे मलबा बढ़ता जाएगा इसको मैनेज करना मुश्किल हो जाएगा, इसमें से छांटी करनी है। आपने बताया कि ज़ाहिर इंसानी जज्बात, एहसासात तो हैं, ये इसके लिए तो कोई अल्फाज नहीं है, लेकिन ज़ाहिर है लोगों को अपने प्यारों की तलाश भी है। सबसे अहम इस वक्त ये है कि कोई भी अगर इंसानी डेड बॉडी है या आज़ा है उसको निकालने की प्रेफरेंस होनी चाहिए, तो उसके लिए क्या किया जा रहा है? देखें, जो ये मलबा है ये आपको थोड़ा और क्लोज हम शॉट दिखा सकें। यहाँ पर आप देखें, यहाँ मुख्तलिफ़ किस्म का सामान इधर मौजूद है और ये कोई मनो या टनो नहीं, ये इतना ये वज़नी और ऐसा ऐसा सामान यहाँ पर मौजूद है जो मैं नहीं समझता कि इसको इतने आसानी से छाटी कर लिया जाए। और इस मलबे की हिफाजत के लिए जो एहलकार भी यहाँ पर रखे गए, तो उसकी वजह भी सिर्फ यही कि इसके अंदर ये करोड़ ये अरबों रुपए का मलबा है जो कोड़ियों के इस वक्त भाव हो गया है। तो इसका आप ये देख सकते हैं, ये क्रॉकरी, बर्तन, हॉट पॉट, ये लोहे की चीज़ें हैं, ये जो स्टील की ग्रिलें हैं, तमाम सामान यहाँ पर मौजूद है। तो ये आप इसको ये समझे कि अगर इसको किसी कबाड़िए को भी बेचा जाए तो शायद वो इसके करोड़ों रुपए दे दे, लेकिन इसके अंदर
جو بتایا جا رہا ہے مارکیٹ میں 2.5 سے 3 ارب روپے کا جو کاروبار تھا، سامان تھا ان کا، وہ سامان جب دب گیا، ختم ہو گیا، تو یہ وہی ہے، بس اس کی صورت خراب ہو چکی ہے، اب یہ کسی استعمال میں نہیں آ سکتا. یہ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر، یہ ان برتنوں کو آپ دیکھ سکتے ہیں، کچھ نئے حالت میں پڑے ہوئے ہیں، کچھ پرانے ہیں. یہ جو صرف یہ جو کنوپی ہے، یہ جو جنریٹر کی جو کہلاتی ہے، اس کا وزن صرف اتنا ہے کہ یہ اگر 15-20 لوگوں پر گر جائے تو شاید وہی اس کے نیچے دب کر کچھ لے جائے. ان کے اوپر تو پوری 3 منزلہ عمارت گری ہے، جھلس کر، جل کر، دب کر، بھاری پتھروں کے نیچے. اور نذیر یہ جو دیکھ رہے ہیں ہم اس ملبے کے اندر، کراکری ہے، برتن ہے، یہ وہ چیزیں ہیں جو دلہنیں لینے آئی تھیں اپنے جہیز کے لیے، ڈنر سیٹ کے لیے، وہ کھلونے ہیں جو بچے لینے آئے تھے، روزمرہ کی اشیاء یہاں سے لوگ خریدتے تھے. افضل میں آپ کی طرف آؤں گا، ذرا بتائیے گا کہ یہ جو ملبہ اٹھایا جا رہا ہے گل پلازا سے، یہ رینڈملی اٹھایا جا رہا ہے یا کوئی چھانٹی کر کے کلیئرنس کے بعد اس کو پہنچایا جا رہا ہے KMC گراؤنڈ؟ نہیں، بالکل ملبہ جو ہے اٹھایا جاتا ہے تو اس میں اس بات کو یقینی بنایا جاتا ہے کہ کوئی انسانی اعضاء یا کوئی لاش اگر اس کے اندر موجود ہو تو اس کو الگ کیا جا سکے. اور یہی وجہ ہے کہ مختلف انسانی اعضاء بھی ملے تھے مختلف مقامات سے. اس وقت بلڈنگ کے بیشتر جو فلورز ہیں ان کے اوپن ایریاز کو تو ریسکیو اینڈ سرچ آپریشن کے کرنے والی ٹیم نے کلیئر قرار دے دی ہے. ان کا کہنا ہے مزید وہاں پر کوئی لاش نہیں ہے، لیکن جو 40% ملبہ جہاں پہ جو بلڈنگ منہدم ہوئی تھی اور اس کا ملبہ پڑا ہوا ہے، اس جگہ کو ابھی سرچ کرنا باقی ہے. پھر اس کے علاوہ جو رمپا پلازا کے ساتھ گل پلازا کا حصہ تھا وہ بھی بہت متاثر ہوا تھا، تو اس جگہ پر بھی بہت زیادہ ملبہ پڑا ہوا ہے. فی الحال وہاں پر بھی مکمل نہیں ہوئی ہے سرچنگ، وہ سرچنگ مکمل ہو جائے گی تو پھر پتہ چل سکے گا کہ آیا وہاں پہ کوئی لاش موجود ہے یا نہیں. تو ہمیشہ ملبہ جب اٹھایا جاتا ہے تو صرف یہاں سے اشیاء کو اٹھایا جا رہا ہے، جیسے کہ اس گل پلازا کی چھت کے اوپر سے جو ہے وہ بڑی تعداد میں گزشتہ روز اور آج بھی گاڑیوں کو اور موٹر سائیکلوں کو اتارا گیا جو کہ بالکل صحیح حالت میں تھی. تو کافی سامان جو بالکل صحیح حالت میں ہے اس کو بھی اٹھایا جا رہا ہے، ملبے کو بھی اٹھایا جا رہا ہے، اور خاص طور پر اس بات کو یقینی بنایا جا رہا ہے کہ ملبے کے ساتھ کوئی لاش یا کوئی انسانی اعضاء یہاں سے ڈمپنگ پوائنٹ نہ پہنچنے پائیں. اور اگر انسانی اعضاء ملتے ہیں تو اسے ریسکیو ادارے اپنی تحویل میں لے کر اسپتال منتقل کرتے ہیں تاکہ وہاں پر جو پہلے سے انسانی اعضاء موجود ہیں ان کے ساتھ اسے ملا کر دیکھا جا سکے اور ان کا DNA بھی کروایا جائے تاکہ شناخت ہو سکے. آپ ڈے 1 سے رپورٹنگ کر رہے ہیں، لمحہ بلمحہ ہمیں اپڈیٹ بھی کر رہے ہیں گل پلازا سے، یہ بتائیے گا کہ اب کوئی دوبارہ خدا نہ خواستہ آگ لگنے کا خدشہ ہے یہاں پر؟ جی نہیں سائم، اب آگ لگنے کا خدشہ اس لیے نہیں ہے کہ آگ مکمل طور پر جو ہے وہ اب بجھ چکی ہے. آج تو دھواں بھی نظر نہیں آ رہا ہے، اور خود فائر بریگیڈ کے جو چیف فائر آفیسر ہیں انہوں نے بتایا کہ ان کا جو کولنگ کا عمل ہے وہ بھی مکمل ہو گیا ہے. بیشتر جو بلڈنگ کے حصے ہیں وہاں پر جو ہیٹ تھی جس کی وجہ سے ریسکیو اداروں کو، امدادی رضاکاروں کو اندر جانے میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا، وہ ہیٹ بھی آج نہیں ہے. تو آج جو ہے ممکنہ طور پر تیزی سے کام ہوگا، ملبہ اٹھانے کا کام ہوگا، خاص طور پہ جو گل پلازا کا عقبی حصہ ہے جو کہ مسمار ہو گیا تھا، آج سب سے زیادہ وہاں پہ کام کیا جا رہا ہے. پھر اس کے بعد رمپا پلازا کے ساتھ جو گل پلازا کا حصہ ہے وہاں پر جو ہے ملبہ پڑا ہوا ہے، اس کو بھی اٹھانے کے لیے کام کیا جائے گا، کیونکہ وہاں رمپا پلازا کی دیوار بھی توڑی گئی تھی اور گل پلازا کی دیوار آتش زدگی کے نتیجے میں خود جو ہے وہ جل کر گر گئی تھی. لیکن رمپا پلازا کی جو دیوار ہے، افضل میں آپ سے 2 باتیں پوچھنا چاہتی ہوں. ایک تو یہ کہ جو لواحقین ہیں، ہم یہ دیکھ رہے ہیں مسلسل جب سے آگ لگی ہے ان کے پر جو گزری ہے اس کے لیے الفاظ نہیں ادا کرنے کو. ظاہر ہے پہلے انہوں نے جلتے ہوئے دیکھا سارا پروسیس، پھر کولنگ کا پروسیس، پھر سرچنگ کا پروسیس، اور ابھی بھی کیا یہاں پر لواحقین موجود ہیں؟ کیونکہ بہت ساری اعضاء اور ڈیڈ باڈیز جو ہیں وہ ہاسپٹلز بھیجے گئے ہیں، DNA ٹیسٹ کے لیے کہا گیا ہے لواحقین کو، کیا وہ بھی موجود ہے؟ دوسرا میرا سوال یہ ہے کہ کوئی ٹیکنیکل جدید طریقے یوز کیے جا رہے ہیں انسانی باڈیز، ڈیڈ باڈیز، اعضاء کو ڈھونڈنے کے لیے، سرچ کرنے کے لیے؟ ظاہر ہے ٹریکنگ کی جا سکتی ہے کہ لاسٹ موبائل پہ لوکیشن کیا تھی، اور دیگر طریقے ہیں ٹیکنیکل طریقے، کیا ان کا استعمال ہو رہا ہے؟ صدف، آپ کے دوسرے سوال کا جواب میں پہلے دوں گا کہ یہاں پر کوئی جدید ٹیکنالوجی استعمال نہیں کی جا رہی لاشوں کو ڈھونڈنے کے لیے. ہیومن باڈی ڈیٹیکٹر کو استعمال کرتے ہوئے ہم نے ابھی تک نہیں دیکھا. اس کے بارے میں جب سوال کیا گیا تو تعویل یہ پیش کی گئی کہ چونکہ اگر کوئی لاش ہے بھی تو وہ جھلس کر کوئلہ بن گئی ہے تو وہ ڈیٹیکٹر انہیں ڈیٹیکٹ نہیں کر سکتا. تو انہوں نے پہلے سے ہی جو ہے وہ ایک نتیجہ اخذ کر لیا ہے، تو ٹیکنالوجی کا استعمال ہوتے ہوئے تو نظر نہیں آیا. وہی روایتی طریقے ہیں، ریسکیو اہلکار یا امدادی رضاکار اندر گئے
गए हुए हैं, उनके पास किसी के पास हेलमेट है, किसी के पास नहीं है, किसी के पास वर्दी है, किसी के पास टॉर्च है तो किसी के पास नहीं है, इस तरह की सूरत हाल है। तो बहुत ज़्यादा इस हवाले से जो है वो देखने में आया कि इनके पास आलात की कमी थी, इस हवाले से ये वेल इक्विप्ड नहीं थे, जिसकी वजह से भी बहुत ज़्यादा खुद रेस्क्यू एहलकारों को भी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। फायर फाइटर्स ने बहुत अपनी कोशिश की है, इस महदूद वसाइल के बावजूद। उनका एक फायर फाइटर शहीद भी हुआ, कुछ जख्मी भी हुए, कुछ की हालत गैर हुई दम घुटने की वजह से। तो उन्होंने तो काम किया, लेकिन सारा मसला ये था कि उनके पास इक्विप्ड नहीं थे, जिसकी वजह से उनको बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना रहा। अच्छा, पहला सवाल जो था कि यहाँ पर जो मुतासरीन हैं वो आ रहे हैं या नहीं। 85 के करीब जो है अफराद लापता हैं, उनके लवाहिकीन मुमकिन तौर पर अगर यहाँ पर आते भी हैं तो वो दूर कहीं खड़े होते हैं और गम, हसरत और यास की तस्वीर बने हुए होते हैं। लेकिन एक बहुत अहम बात जिसकी तरफ मैं निशानदेही करना चाहता हूँ वो ये है कि यहाँ पर मुतासरीन से ज़्यादा तमाशबीन आ गए थे। बड़ी तादाद में शहरी यहाँ पर आए जिनका कोई काम नहीं था, लेकिन उन्होंने सिर्फ यहाँ पे रश लगाया, मोबाइल से वीडियो बनाते रहे, आपस में हंसी मजाक करते रहे और अपना वहाँ पे टाइम स्पेंड करते रहे। और उसकी वजह से भी बहुत ज़्यादा इमदादी कार्रवाइयों में मुश्किलात का सामना रहा, क्योंकि रास्ते मसदूद थे। फिर जब शहरियों ने इतना बड़ा रश लगाया तो उसकी वजह से यहाँ पर गाड़ियों को आने में मुश्किलात का सामना रहा। रेस्क्यू का जो इमदादी सरगर्मियां थी वो भी काफ़ी है, इसकी वजह से मुतासिर हुई। नज़ीर, आपकी तरफ आऊँगा। आपके पीछे जो मलबा देख रहे हैं ये ख्वाबों का और उम्मीदों का मलबा है। जो दुकानदार हैं, जो मालिकान हैं दुकानों के, क्या वो भी आके KMC ग्राउंड में विजिट कर रहे हैं, निगरानी कर रहे हैं कि उनका जो सामान है जो मलबे के अंदर है वो प्रोटेक्टेड है कि नहीं? देखें साहब, दुकानदार जो बेसिकली वो एक फैमिली थी और उन सब में आपस में जिस तरह यूनिटी थी, उनके वही चौकीदार हैं, वही यूनियन है, तो उनकी जानिब से जो रिप्रेजेंट कर रहे हैं वो यही जो यहाँ पर 12-12 घंटे की शिफ्टों में आकर यहाँ काम कर रहे हैं। क्योंकि कल दोपहर को जब मैं इस ग्राउंड में आया था तो यहाँ पर दूसरी टीम थी और रात में जो टीम थी ये थी, अभी इनकी शिफ्ट चेंज होने वाली है, फिर अब तीसरी टीम आएगी। और ये मलबा अगर कैमरन पूरा इसको 360 ये दिखा सके तो आपको इस पूरे ग्राउंड में ये मलबा नज़र आएगा। लेकिन एक और चीज़ के यहाँ पर जो KMC ग्राउंड है, अगर जिस तरह यहाँ पर इस मलबा अभी आया ये बिल्कुल फ्रेश है, जिस तरह आप देख सकते हैं इसके अंदर ये जनरेटर भी पड़ा हुआ है, कूलर भी पड़ा हुआ है, तमाम चीज़ें। ये तो पहले से ही मलबे का ढेर है। यहाँ पर ये देखें, ये कालीन भी पड़ा हुआ है जो किसी वक्त नया महंगे दामों फ़रोख्त होने के लिए रखा गया था। लेकिन इसके साथ साथ आपको एक और चीज़ दिखाऊँ, यहाँ KMC के जो ट्रक खड़े हुए हैं, ये इनकी तस्वीर देखकर, इसकी वीडियो देखकर आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि KMC के अपने इस जो यार्ड है इसकी क्या सूरत हाल है। तो एक दिन इस मलबे का भी यही असर होना है कि मलबे से ही कचरे के ढेर में तब्दील हो जाएगा। इसको अगर ये केस प्रॉपर्टी के तौर पर रखा गया है तो जब तक फिर पुलिस की इजाज़त नहीं होगी, लेटर नहीं होगा, तो कोई ना इसे यहाँ से ले जा सकेगा ना मुंतकिल कर सकेगा। जब भी कराची में कोई केस होता है, कोई मामला होता है, तो जो इस तरह ले आकर नज़ीर एक चीज़ और बताइएगा, कुछ कल खबरें ये भी गर्दिश करें कि 2 डंपर जो हैं जिनमें डेब्री मौजूद है वो गायब हो गए हैं, उनके बारे में क्या मालूम हुआ अभी तक? देखें सदफ, SSP सिटी हैं आरिफ अजीज़, उनकी जानिब से इस बात की तरदीद कर दी गई थी। 2 डंपर जिनके नंबर भी दिए गए थे और एक ख़बर भी चली थी, लेकिन SSP की जानिब से उसकी तरदीद की गई कि ऐसा कोई वाक़या रोनुमा नहीं हुआ है। सबसे बड़ा अलमिया ये है कि जब भी कोई बड़ा हादसा या सानिया होता है तो न सिर्फ जालसाज एक्टिव हो जाते हैं, गलत मैसेजेस चलते हैं, अफवाहें गर्दिश करने लगती हैं। जिस तरह आप ये देखें, अभी जब ये लवाहिकीन जिनके वरसात जैसे ही 1 करोड़ इमदाद का ऐलान हुआ तो बहुत सारे लोग एक्टिव हो गए। कई लोगों ने व्हाट्सएप पे मैसेज करने शुरू कर दिए कि इस हादसे में मेरा भाई चला गया, बहन चला गया, मुझे शदीद पैसों की ज़रूरत है। तो हम तो जिस माशरे में रह रहे हैं ये तो बेहिस बिल्कुल माशरा है, इसमें किसी को किसी की जान की कारोबार की परवाह नहीं है। लोग सिर्फ मौका देखते हैं और उसको तलाश करते हैं। अगर ये डंपर 2 या 4 भी अगर वो कोई ले भी जाता तो इसमें कोई हैरत की बात नहीं थी, लेकिन SSP सिटी का कहना है कि ऐसा कोई वाकया हुआ नहीं है। और इस वक्त जो ये तमाम मलबा है 80 डंपर का ही मलबा है। थैंक यू सो मच नज़ीर शाह अफजल, आपका बहुत शुक्रिया। लोकेशन हमारे साथ मौजूद है। और देखें जी, जो हमें सारी इस सिस्टम में एक निज़ाम में जो खामी नज़र आई है ना, हमारे पास जदीद तरीके नहीं है। फायर ब्रिगेड मतलूबा तादाद में नहीं थी, अमला मतलूबा तादाद में नहीं था, उनके पास सेफ्टी जैकेट्स नहीं थी, उनके पास खुद ऑक्सीजन सिलेंडर नहीं थे। पानी से आग बुझाने की, और पानी सम टाइम आग को मजीद बढ़ावा देती है,
पानी का वो प्रेशर नहीं था, फिर पानी खत्म हो जाना, केमिकल का ना होना, फोम का ना होना, और दूसरी बात ये अभी जो सर्च करना है कैनाइन डॉग्स होते हैं उनकी मदद ली जा सकती है। जीपीआर एक सिस्टम होता है जिसे कहते हैं जी ग्राउंड पेनिट्रेटिंग रडार, उसकी मदद से आप जो है बॉडीज को तलाश कर सकते हैं। बहुत सारे चीजें हैं जिसे अपनाया जा सकता है। डिटेक्टर्स होते हैं, पायरो इलेक्ट्रिक डिटेक्टर्स होते हैं, बोलोमीटर्स होते हैं। ये जदीद टेक्नोलॉजी है जिससे आप मलबे के अंदर टेम्परेचर चेंजेस या फिर इलेक्ट्रिकल जो चेंजेस होते हैं उसको डिटेक्ट कर सकते हैं। लेकिन ये जो मेरे पीछे आप गुल प्लाजा देख रहे हैं ना, ये आप भूलिएगा ना कराची के शहरियों, ये जलता रहा 2 दिन लावारिसों की तरह, और जल के गिर गया, मुनहदम हो गया और खुद ही फिर आग इसकी बुझ गई। गुल प्लाजा एक था गुल प्लाजा, ये याद रखिए। मसला ये है कि हम सीख क्या रहे हैं इन सारे वाकयात से। हम जिस पुराने तरीकों से जदीद तरीके से नहीं हम चीज़ों की तरफ बढ़ रहे, तो फिर हादसात जो हैं वो साने में ही बदलेंगे। हम जाएंगे छोटी सी ब्रेक पे, हाजिर होंगे ब्रेक के बाद। स्टे देयर विद अस। वेलकम बैक वंस अगेन। और कल हमने एक मंजर और भी देखा, थोड़ा सा ज़ाहिर है हम देख रहे हैं अपोजिशन जो है वो गिला करती हुई नज़र आई। वो ये कहते हैं, ख़ास तौर पे मैं MQM की बात करूंगी, नॉट अपोजिशन, MQM की बात करूंगी। उन्होंने ही कहा कि देखिए इतना बड़ा सानिया हो गया, वज़ीर आज़म स्पेन में हुए सानहे पर ट्वीट कर देते हैं, कराची पर उन्होंने ट्वीट नहीं की, बाद में उन्होंने वज़ीर आला से टेलीफोन पर बात कर ली। इसी तरीके से ये कहते हैं जी हमने टाइम मांगा, रिक्वेस्ट करके हमने टाइम मांगा कि जी कराची में जो सानिया हुआ है उस पर बात कर ली जाए, तो फिर ये हमें टाइम मिला। लेकिन ख्वाजा आसिफ साहब गुफ्तगू कर रहे थे और बात करने के लिए हम देख रहे थे कि उन्होंने 18th अमेंडमेंट का किस्सा छेड़ दिया। अब सानिया गुल प्लाजा पर बात करने का मौका देने के लिए गुज़िश्ता रोज़ कौमी असम्बली में हुकूमत की जो इत्तेहादी जमात है MQM, जिनके वोट से ही आप समझें एक तरीके से गवर्नमेंट बनी, उनको एहतजाज करना पड़ा। और गुल प्लाजा की आग का मामला कौमी असम्बली तक पहुंचा, और इसके बाद बात कहाँ पहुंची ये भी बता देते हैं। ख्वाजा आसिफ कहने लगे देखें कराची में जो होने वाले वाक़यात हैं ना, वो इस बात के मुतकाज़ी हैं कि पूरा सिस्टम जो है वो चेंज किया जाए। उन्होंने किसी शख्स पे इसका इल्ज़ाम नहीं डाला, कहते हैं सिस्टम की खराबी है, निचली सतह तक इख्तियारात दिए जाएं। और ये जो 18वीं तरमीम है ना, 18वीं तरमीम ने सूबों को इख्तियारात दे दिए, जिसकी वजह से सूबे परफॉर्म नहीं कर रहे हैं। उन्होंने 18वीं तरमीम को ढकोसला ही करार दे दिया। अच्छा, कल कौमी असम्बली का इजलास हम देख रहे थे तो कुछ रहनुमाओं ने ऐसी बातें भी की जो बहुत दिल खराश थी, और जो मैं पढ़ने भी जा रहा हूँ तो आप जरा अल्फाज पे गौर करिएगा। पीपल्स पार्टी की रहनुमा शैला रजा ये कह रही थी कल फ्लोर ऑफ द हाउस पे खड़े होके कि आग जब लगती है तो कैलिफोर्निया के जंगल से भी घरों को आग लग जाती है। उन्होंने कहा कि ये आग है, जरूरी नहीं जब हादसा हो तो वज़ीर आला या सूबाई वजीर फौरी पहुंच जाएं। लाहौर में हफीज सेंटर में साल में 3 मरतबा आग लग चुकी है। हफीज सेंटर में 3 मरतबा बाद हुए आग नहीं लगी। उन्होंने कहा कि लेकिन उस पर कोई सियासत नहीं की गई। ये अजीब है कि एक वाक़े को बुनियाद बनाकर आप सूबों तक 18वीं तरमीम और बुनियादी तालीम तक चले गए। उन्होंने कहा कि सियासत करें तो सुन लें, कबल मसीह सिंध एक मुल्क था। मजीद उन्होंने क्या कहा जरा आप खुद ही सुन लें। कि लोगों के दिल की क्या क्या भड़ास सामने आ गई। भाई सूबे के मालिक अवाम है, सूबा कोई रेजिडेंशियल सोसाइटी नहीं है कि कहीं भी बन जाए। आग है, आग जब लगती है तो कैलिफोर्निया जैसे मुल्क में जंगल से निकल के घरों को लाइन से लपेट में लेती हुई चली जाती। आग जब लगती है तो स्काई रिजॉर्ट न्यूजीलैंड में 40 लोग जो हैं वो उनकी डेथ हो जाती है, और लाहौर में हफीज सेंटर में साल में 3 दफा लग चुकी है। सियासत करके 18वीं तरमीम तक सिलेबस तक जाएंगे तो सबसे पहले मैं ये कहूँगी सूबा सिंध वो एक मुल्क था सर, जिसको आप दुनिया के नक्शे में कबल मसीह से पहले देखेंगे। कैलिफोर्निया में भी आग लगती है, न्यूजीलैंड में भी लोग मर जाते हैं, या फिर हफीज सेंटर की लाहौर की मिसाल दी गई तो वहाँ पर आप ये देखें कि आग बुझाने के इंतजामात भी हैं। 4 से 5 घंटे मैक्सिमम लगते हैं, आग पर काबू पा लिया जाता है और लोगों को पहले सेफली एग्जिट कराया जाता है। वहाँ पर फायर सेफ्टी कोड्स बाकायदा तौर पे बिल्डिंग्स में होते हैं, उसके बाद ही वहाँ पर बिल्डिंग जो है वो अप्रूव होती है। और कैलिफोर्निया के जंगलात से लगी आग की जहाँ तक बात है, वो एक ओपन एरिया है, और ओपन एरिया में जब ऑक्सीजन होती है, हवा होती है, तो वो आग को बढ़ावा ही देती है। ये कुछ एकड़ पर रकबा था, कंटेंट थी, इस आग पर काबू पाया जा सकता था। लेकिन ये बात हमें एक्सेप्ट करनी होगी कि वी आर नॉट वेल इक्विप्ड टू फाइट एनी फायर। हुकूमत वक्त के रहनुमा फ्लोर ऑफ द हाउस पर खड़े होकर ये कह रहे हैं कि अगर आग लग गई तो फौरी तौर पर सूबाई वजीर का वहाँ पर पहुँचना ज़रूरी नहीं था। ये जो गुल प्लाजा है ना, जब ये जल रहा था ना,
تو اس کے جب یہ جل رہا تھا اس سے 1 کلومیٹر دوری پر KMC کا آفس ہے, 2 کلومیٹر دوری پر CM آفس ہے, اس کے بعد اس کے 5 کلومیٹر کے ریڈیس کے اندر ہی 5 سے 8 منٹ کی مسافت پر 2 فائر بریگیڈ ہیڈ کوارٹرز ہیں. ایک صدر والا اٹ سیلف ہے, دوسرا وہ جو لارنس روڈ جو سول ہاسپٹل والا ہے وہ ہے. پھر بھی اٹ ٹک 55 منٹس فار 1 فائر بریگیڈ ٹو کم آن دا پوائنٹ جہاں پر آگ لگی ہوئی تھی, اور وہ بھی جب آیا 20 منٹ بعد اس کی پانی ختم ہو گیا. اس کو پانی بھرنے کے لیے پھر ٹینکرز منگوائے جا رہے ہیں, اور وہ دوسرا ٹینکر آنے میں بھی اسے ٹائم لگا. تو یہ جب سوال اٹھائے جاتے ہیں تو پھر برا لگ جاتا ہے, بہت برا لگتا ہے. اکاؤنٹیبل نہیں ٹھہرائیں گے اگر ہم کسی کو, ذمہ داروں کا تعین نہیں ہوگا, تو پھر آپ بتائیں کہ یہ سانحات تو ہوتے ہی رہیں گے. اس طرح کے واقعات کو روکنا اصل ہماری پرائیورٹی ہونی چاہیے. ہم جائیں چھوٹی سی بریک پہ, حاضر ہوں گے بریک کے بعد. اسٹے دیئر ود اس. ویلکم بیک ونس اگین. اور جب ہم کہتے ہیں یا کراچی والے جب یہ کہتے ہیں کہ کراچی سب کا ہے, کراچی کا کوئی نہیں, تو یہ بات ہمیں تھوڑی سی جھلک اس کی محسوس یہ ہوئی کہ کل MQM کی جانب سے بتایا گیا کہ جب وہ اسمبلی میں اس ایشو پر بات کرنا چاہتے تھے تو انہیں ریکویسٹ کر کے یہ ٹاپک جو ہے انکلوڈ کرانا پڑا. اپوزیشن لیڈر نے بھی بادر نہیں کیا کہ وہ کراچی کے مسئلے پر 2 لفظ ہی بول سکیں. سب اپنی اپنی سیاست کر رہے ہیں, تو کیا یہ جو کراچی میں سب ہو رہا ہے اس کا درد پورا ملک محسوس کر رہا ہے کہ نہیں؟ ساری اسی حوالے سے بات کر لیتے ہیں, اور 18th امینڈمنٹ اور دیگر ایشوز کے حوالے سے جو بات ہوئی اس پہ بات کر لیتے ہیں. MQM پاکستان کے رہنما ڈاکٹر فاروق ستار نے ہمیں جوائن کیا ہے. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ. سانحہ گل پلازا, آپ اتحادی جماعت ہیں. کل مجھے بڑی حیرت ہوئی کہ آپ لوگوں کو یہ بتانا پڑ رہا ہے کہ ہمیں ریکویسٹ کر کے اس ایشو پر بات کرنے کے لیے, تاکہ اس پر ظاہر ہے جتنی بات ہوگی تبھی کوئی سلوشن نکلے گا, ہمیں ریکویسٹ کرنی پڑی. ذرا یہ واقعہ بتائیے گا کیا ہوا, اور MQM کو احتجاج کرنا پڑا. ظاہر اٹس اے ویری کنسرننگ صورتحال, تو اس پر کیا کہیں گے اس رویے پر؟ صدف عبدالجبار, سب سے پہلے تو میں تصحیح کروں گا آپ کی اس بات پر کہ ہم نے ریکویسٹ نہیں کی تھی. ہم نے تقریباً ڈکٹیٹ کیا تھا. ہم نے کہا جو شہر 78 سالوں سے پورے ملک کو چلا رہا ہے, آج وہ پکار رہا ہے, دہائی دے رہا ہے, اور آج اس کی صدا اور نوا آپ نے نہ سنی تو پھر جو گل پلازا کی آگ ہے وہ تو شاید بجھ جائے گی, لیکن جو دلوں میں ہمارے آگ لگی 18 سالوں کے جو صوبائی وڈیرے جاگیردار ہیں, جس طریقے سے ان کے ظلم کا سلسلہ جاری ہے ناانصافی کا, تو پھر یہ آگ گلی گلی اور چپے چپے میں لگے گی, تو اس کے بعد سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب لاٹ چلے گا بنجارا. میں نے تو یہ کھل کر کہا کہ یہ تو ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ کراچی جل رہا ہے اور نیرو بنسی بجا رہا ہے, آگ لگے ساری بستی میں, عبداللہ رہے اپنی مستی میں. تو یہ کام کس طرح چلے گا؟ جو شہر ملک کو 65% کا ریونیو دیتا ہے, جو شہر صوبے کو 90% کا ریونیو دیتا ہے, آج اس شہر میں آگ لگی ہے. وہ پاکستان کی معیشت کا انجن ہے, ترقی کا انجن ہے, اور اگر اس کی طرف آپ کی توجہ نہیں, آپ اپنے بل پاس کرا رہے ہیں. ہم تو سامنے آگے کھڑے ہو گئے, ہم نے بھی ایجنڈا جو تھا اس کا کاغذ دستاویز اچھال دی, اور ہم نے کہا ہم نہیں ہاؤس کو چلنے دیں گے. ہم نے کل احتجاج کیا, اس کے بعد ہمیں ہمارا حق ملا ہے. کوئی ریکویسٹ پہ نہیں لیا ہم نے احتجاج کیا اور ہم نے اپنا حق چھینا ہے کل, اور کراچی والوں کا مقدمہ بھرپور طریقے سے لڑا ہے, اور یہ بتایا ہے کہ جب تک یہ مقامی حکومتوں کا آئینی ترمیمی بل 26ویں آئینی ترمیم میں نہیں آیا, 27ویں میں خوشخبری دی گئی تھی وزیر اعظم کی طرف سے, ہمیں پھر نہیں آیا, لیکن اب 28ویں میں ہم سے فاروق بھائی وہ کیا کتاب تھوڑی سیدھی کر لیں, الٹی ہے. ہاں جی جی میں نے کل جی ہاں 28ویں ترمیم میں اب ہم سے وعدہ کیا گیا ہے کہ یہ اب عید کے بعد اگر NFC کے ایشو پر 28ویں ترمیم آ رہی ہے تو یہ آئینی ترمیمی پیکیج اور بل آئے گا, اور 144 پاکستان کے شہروں اور ضلعوں کو بااختیار بنا کے باوسیلہ مؤثر یہ جو شہری مقامی خود مختاری کا اور بلدیاتی خود مختاری کا نظام ہے یہ قائم ہوگا. تو یقیناً جانے کہ جو ہم کراچی کا میئر کوئی بھی پیپلز پارٹی کا ہو, جماعت اسلامی کا ہو, MQM کا ہو, اب یقین مانے یہی صحیفہ ہے اور پوری دنیا میں یہ رائج ہے. امریکہ میں ایک پریزیڈنشل ڈیموکریسی, وہاں امپاورڈ لوکل گورنمنٹ ہے. UK میں ویسٹ منسٹر ڈیموکریسی, وہاں یہ امپاورڈ لوکل گورنمنٹ کا سسٹم ہے, امپاورڈ میئر, امپاورڈ لوکل کاؤنسل. پھر چائنا 1 پارٹی رول, ڈیموکریسی نہیں کمیونسٹ رول ہے, لیکن اس کے شنگھائی میں 4 کینٹون سے 4 میئر ہیں. آپ کو کوئی کام سڑک کا, گٹر کا, پانی کا, انویسٹمنٹ کا, زمین کا, تعمیرات کا, صنعت کا, تجارت کا, کوئی کام آپ لے جائیں گے وہ 4 کینٹون کے 4 میئرز امپاورڈ ہیں. یہ تو ہو گیا. ڈاکٹر صاحب ایک چیز مجھے بتائیں,
آپ بھی جب پیپلز پارٹی کا دور تھا 2008 میں آپ ان کے ساتھ رہے تھے, پھر وقتاً فوقتاً ہم آپ دیکھتے ہیں ہم کہ وفاق میں ایٹ لیسٹ آپ گورنمنٹ کا حصہ ضرور ہوتے ہیں, اور اس سے پیچھے چلے جائیں تو ظاہر ہے پھر 80s 90s میں تو آپ تھے, اور پھر آپ کے میئر بھی آ چکے, وسیم اختر آپ کے میئر تھے, مصطفیٰ کمال آپ کے میئر تھے, سانحات تو جب بھی ہوتے رہے, بلدیہ فیکٹری کا سانحہ تو 2012 کی مثال ہمارے سامنے ہے. تو یہ کہنا کہ جی ہمارے دور میں سب کچھ ٹھیک تھا اور اب سب کچھ غلط ہے, ساری ذمہ دار ایک ہی پارٹی ہے, تو یہ تو بجا نہیں ہوگا. یہ ٹھیک ہے کہ سسٹم کی آپ نشاندہی کر رہے ہیں کہ سسٹم میں کیا فلاز ہے, مجھے یہ بتائیں کہ آپ کس طریقے سے سمجھتے ہیں کہ سسٹم میں بہتری لائی جا سکتی ہے ڈاکٹر فاروق ستار صاحب, اور اسسمنٹ کیا ہے, یہ ہوا کیا ہے, گڑبڑ کہاں ہوئی ہے؟ اب دو باتیں ہیں نا, دیکھیں ایک تو ہم اوور سمپلیفائی کر دیں اور پچھلے سارے دوار کو ایک ساتھ ملا کے ایک تاثر بنا دیں, اور اس میں کسی بھی فائر انسیڈنٹ کا حوالہ دے کے اس کا ایک پرسیپشن ہو, حقیقت کیا ہے, اس میں جو اس کا جو کیس چلا اس میں اگر جو ازداد دہشت گردی کی عدالت تھی اس سے کچھ لوگوں کو سزا ہوئی, کچھ لوگ بری ہوئے, پھر وہ بعد میں چیلنج ہوا ہے ہائی کورٹ میں یا سپریم کورٹ میں. تو میرا سمپل یہ کہنا ہے کہ ہم اوور سمپلیفائی نہ کریں. میں تو نظام کی بات کروں, ہمارے دور میں بھی اگر ہم ڈیلیور نہ کر سکے بہت سی جگہ, اس میں ہماری دانستہ غلطیاں بھی ہوں گی, میں نے کبھی اس سے انکار نہیں کیا, اس میں ہماری نادانستہ اور نظام کی خرابیاں ہوں گی. میں تو اسی لیے شروع کر بات یہی کی کہ بھئی میئر چھینا گیا ہو کراچی کا, زبردستی آیا ہو, کراچی کو کالونی بنانے کا ارادہ رکھتے ہو, کچھ بھی ہو, دھاندلا ہوا, 50 سیٹیں ہماری کمی کی, ہم نے بوائیکاٹ کیا. اب پہلے نمبر پہ پیپلز پارٹی, دوسرے پہ جماعت اسلامی بھی ذمہ دار ہے, تیسرے پہ پی ٹی آئی. تو ہاں وہی اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ اسی لیے نظام کو بہتر بنانے کے لیے مجلس قائمہ کو فعال کیوں نہیں بناتے, جو صوبائی اسمبلی کی جس میں ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی دونوں ہے, اور جو مجلس قائمہ کے ایم سی کاؤنسل کی ہے اس میں پیپلز پارٹی ہے, جماعت اسلامی, پی ٹی آئی, ایم کیو ایم نے بائیکاٹ کی, ایم کیو ایم نہیں ہے. اب یہ ساری کے 275 اسی طرح کے تجارتی مراکز ہے, اور اس میں جا کر کم از کم سروے کریں, وہاں کی تاجر انجمنوں کو. فاروق ستار صاحب, بہت اچھی بات ہے کہ آپ کراچی کا مقدمہ لڑنے کی بات کر رہے ہیں. جب آپ اقتدار میں تھے ذرا اس کی بات بھی کر لیتے ہیں. آپ کے اقتدار میں بھی سی بی سی اے ایگزسٹ تو کر رہی تھی اور قوانین بھی یہی تھے, تو آپ کے دور اقتدار میں جو عمارتیں کھڑی ہوئیں, جو بلڈنگز منظور ہوئیں, جو نقشے منظور پاس ہوئے, وہ آج تک چلتی بھی آ رہی ہیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ جو اس وقت ایس بی سی اے کی خرابیاں تھیں, جو نااہلیاں تھیں, ان کا تعین کرنا چاہیے اور ذمہ داروں کو کٹہرے میں کھڑا کرنا چاہیے؟ اسی لیے تو میں نے کہا کہ بھائی اگر یہ تاثر کو اتنی حقیقت بنا کر دنیا کے سامنے یہ ایک ایک گول سے مقابلہ برابر دکھانا ہے کہ ایم کیو ایم نے بھی ایک گول کھایا, انہوں نے بھی ایک گول کھا لیا, ایسا نہیں ہے. یہ 18 سالوں سے مکمل طور پر پوری صوبائی 18ویں ترمیم کے بعد تو آل اینڈ آل وزیر اعلیٰ ہے, اور وزیر اعلیٰ اپنے میئر کو اگر اقتدار فیصلہ کرنے کا حق, اس کی دہلیز تک جو ہے وہ یہ سہولت نہیں دینا چاہتے, یا پیپلز پارٹی کا جو مائنڈ سیٹ ہے وہ اس کو قبول نہیں کرتا, تو اس میں تو سفر مرتضیٰ وہاب بھی کر رہا ہے نا. میں تو اس کے لیے کھڑا ہوں, یہ جب میں اس کتاب کی بات کرتا ہوں اور اس کی بات کرتا ہوں. اور ایم کیو ایم کے زمانے میں کیا ہم نے, جب ہم میئر تھے یا ہمارے پاس وزارت بلدیات تھی, تو خال شاذ و نادر کبھی کبھی بلڈنگ کنٹرول ہمارے پاس ہوتا تھا, ورنہ وہ تو صوبائی حکومتوں کے پاس ہی رہا ہے. تو جتنے دیکھیں نا کتنا آسان ہے ہمارے اوپر ڈال دیا, اور وہ ایم کیو ایم کے بانی کے کوئی گارڈ ہے اس کے اوپر ڈال دیا. ارے میری بات سنیں, اس کو ویریفائی کریں. میرے اینکرز, آپ میرے بڑے پروفیشنل سینئر قسم کے اینکرز ہیں, آپ کو تو کم از کم یہ دیکھنا چاہیے کہ کیا واقعی میں ایم کیو ایم کے دور میں یہ ساری عمارتوں کی وائلیشن یا یہ سارے نقشے پاس. ڈاکٹر صاحب, آپ نے 26ویں ترمیم, پھر 27ویں ترمیم, پھر 28ویں کے حوالے بھی دیے. آپ نے کہا کہ ہم یہ چاہتے ہیں جی بلدیاتی قانون میں تبدیلی ہو. آپ تو بڑے امپورٹنٹ اتحادی ہیں, مجھے اس پر حیرت ہوتی ہے کہ آپ کی بات نہیں سنی جاتی. آپ کو تو اپنی بات منوانے کے بڑے طریقے آتے ہیں, اور آپ ایک بہت امپورٹنٹ یہ کور ایشو ہے جو نظر انداز ہو رہا ہے, جس کی وجہ سے کراچی سفر کر رہا ہے. کل خواجہ آصف صاحب اسمبلی میں کھڑے ہو کر کہتے ہیں جی نچلی سطح پر اختیارات جب تک نہیں ہوں گے کراچی میں سانحات ہوتے رہیں گے. پھر بھی ادراک ہونے پر بھی ایم کیو ایم کی اس بات کو ترمیم ہونے کے باوجود نہیں سنا گیا. تو اس پر تو آپ کا ذمہ داری جو ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے. آپ اپنی بات کیوں نہیں منوا پا رہے ہیں اس حکومت سے جس کے اتحادی ہیں آپ؟ دیکھیں صدف اور سائم, آپ بھلے پوری بائی ہک اینڈ کروک کوشش کر لیں, ساری ذمہ داری مجھ پہ ڈال دیں, لوگ بھی سمجھتے ہیں, باشعور ہیں. نہیں, میں جاننا چاہ رہی ہوں کہ کل خواجہ آصف نے فلور آف دی فلور آف دی ہاؤس پہ اس بات کا اعتراف کیا, تو ہم نے احتجاج کیا, احتجاج کر کے اپنا حق لیا. کراچی کا مقدمہ
پہلی مرتبہ بھرپور طریقے سے لڑنے کا موقع ملا، اپنے مسلز دکھائے، کراچی کا اختیار دکھایا کہ یہ جو دلوں میں آگ لگی ہے یہ گلیوں کوچوں میں اگر گئی تو بشرا زیدی کے واقعے کے بعد جس طرح کراچی کے نوجوان تعلیمی اداروں سے سڑکوں پر جو ہے وہ گلیوں محلوں میں باہر نکل آئے تھے، کل وہ حالات نہ ہو. میں نے پہلے ہی یہ ساری وارننگ دی ہے. تو کل میری گفتگو کے بعد خواجہ آصف نے میری ایک ایک بات کو انڈورس کیا. یہ اس بات کی غمازی ہے کہ اب پی ایم ایل این نے پنجاب اسمبلی سے اور پیپلز پارٹی پنجاب نے بھی ایک اکثریت یعنی اتفاق رائے سے یہ ہمارے آئینی ترمیمی بل کے حق میں قرارداد پاس کیے اور 140A کی ری انٹرپریٹیشن کو انڈورس کیا انہوں نے. ہمارے موقف کی تائید اور حمایت میں سیاسی طور پر اضافہ ہو رہا ہے، وسیع سے وسیع تر جو ہے اشتراک عمل ہو رہا ہے. اب پیپلز پارٹی سندھ تنہا ہے، 35 سال پہلے ہم تنہا تھے، آج وہ تنہا ہے، آج وہ تنہا ہے. ایک بات ڈاکٹر صاحب، یہ جو گرین لائن پروجیکٹ ہے کئی سال ہو گئے ہیں، یہ مکمل نہیں ہوا. ایم اے جناح روڈ پر جب یہ فائر بریگیڈ کا عملہ وہاں پہ پہنچ رہا تھا، مشکلات میں ایک یہ فیکٹر بھی تھا. یہ وفاق کا پروجیکٹ ہے، اس کو ہی ایٹ لیسٹ کمپلیٹ کروا لیا جائے کیونکہ آپ بیٹھے ہیں وفاق میں حکومت کے ساتھ. تو ہم اگر یہ چھوٹی چھوٹی اپنی حصے کی ذمہ داریاں پوری کر لیں تو یہ سانحات جو ہیں کسی حد تک رک سکتے ہوں. تو یہاں پہ بھی آپ اپنا رول پلے کر سکتے ہیں. یہ بھی پروجیکٹ مکمل نہیں ہو رہا. اگر پیپلز پارٹی تنقید کرتی ہے کہ جی وفاق اپنے پروجیکٹ کرے مکمل، تو غلط نہیں کرتی پھر وہ اس بات میں. دیکھیں، وفاق کی میں بلا وجہ حمایت نہیں کر رہا. جو کام اس نے صوبہ حکومت سے بہتر کیے، زمین آسمان کا فرق ہے. پنجاب کو سندھ سے کمپیئر کریں گے آپ کو خود نظر آئے گا زمین آسمان کا فرق ہے. ہم کسی لاجک پہ، کسی دلیل اور ریزن پہ صوبائی حکومت اور یہاں کے وڈیروں جاگیرداروں کی 18 سال کی جو یہ بلا شرکت غیر ہر چیز پہ قبضہ ہے، اس کو اگر ہم سپورٹ کریں گے تو شاید ہم اپنی خود ہی جو ہے وہ بات کو رد کر وہ کر رہے ہوں گے. میں آپ کو بتاؤں، دیکھیں یہ جو گرین لائن ہے یہ گرو مندر تک مکمل تھی، پھر کورٹ کا کیس ہوا، کانٹریکٹر بھاگ گیا، نیا کانٹریکٹر آیا، اس سال بجٹ میں پیسے رکھوائیں، یہ اگلے سال انشاءاللہ مکمل ہو رہی ہے، بلکہ اس سال کے اینڈ میں یہ صدر تک یہ لائن ہو جائے گی. 90% کمیوٹیشن ہے جو لوگ اس پہ سفر کر رہے ہیں، جبکہ جو اورنج لائن اورنگی سے بورڈ آفس جو بنائی ہے اس میں 10% لوگ بھی جو حکومت سندھ نے بنائی نہیں. یعنی بغیر منصوبہ، بغیر سوچے سمجھے، بغیر کسی ویژن کے کام آپ گرین لائن کو ریڈ لائن سے چلے منصوبے کی بات ہو رہی ہے. فاروق بھائی مجھے ایک بات بتائیے گا، میں ایک بات جاننا چاہتا ہوں آپ سے، چھوٹی سی بات ہے اس کی تکمیل کی. جی مجھے الاؤ کیجیے گا سر، میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں سر، صحت کی وفاقی وزارت آپ کے پاس ہے، تعلیم کی وفاقی وزارت آپ کے پاس ہے، وفاق میں آپ بیٹھے ہوئے حکومت کے اتحادی آپ ہیں، میجر سٹیک ہولڈر بھی آپ ہیں. سر آپ جب اتنے بے اختیار ہمیں نظر آ رہے ہیں اور بے بسی کی تصویر نظر آ رہے ہیں تو ہم عام عوام کیا کریں؟ جس طرح ہم عام عوام آواز اٹھا رہے ہیں اسی طرح ہمیں آپ آواز اٹھاتے نظر آ رہے ہیں. سر ہم وہ کہتے ہیں نا یاد ماضی عذاب ہے، ہم دیکھتے تھے ماضی میں جب ایم کیو ایم نے کوئی کام کروانا ہوتا تھا، تحریکیں چلانی ہوتی تھیں تو کس طریقے سے چلتی تھیں، ڈنکے کی چوٹ پر چلتی تھیں. اگر آپ کو آپ ہمیں یہ یقین دہانی کروائیں کہ اسمبلی کے باہر آپ احتجاج کریں، اگر آپ کی آواز نہیں سنی جا رہی تو کوئی منطقی انجام تک تو پہنچائیں اس تمام تر معاملے کو. گڈا گڈی کا کھیل ہے، ایک طرف سانحہ ہوتا ہے، ایک طرف سے بیانات آتے ہیں، پنگ پونگ کھیل کے عوام بھی بھول جاتے ہیں اور حکمران بھی بھول جاتے ہیں. دیکھیں میرے خیال میں اب میں کچھ سوال کر لیتا ہوں، آپ مجھے جواب دے دیں کیونکہ اتنا لمبا سوال آپ کر رہے ہیں. ایسا لگ رہا ہے کہ وہ تبصرے تذیب وہ آپ مجھے اسکرین سے ہٹا کے پھر آپ کر لیجئے گا سائم. لیکن اگر آپ عوام کے جذبات کی نمائندگی کرنے کے لیے میری بات سن لیں، اگر آپ یہ دلائل گھڑیں گے تو میرے خیال میں اس کا کوئی عوام کو کنفیوژن ہوگا، فائدہ نہیں ہوگا. میری بات جانے دیں، پھر آپ تجزیے تبصرے میں ساری بات کریں. میرا ٹائم مجھے دے دینا، میرے ٹائم میں تو آپ اتنی لمبی بات نہ کریں نا. اب دیکھیں نا، میں تو سمپل یہ کہہ رہا ہوں، قلم نے احتجاج کیا، رائٹ لیا. 28ویں ترمیم ہماری جو ہے نا ریڈ لائن ہے. اگر 28ویں ترمیم میں ہمارا آئینی ترمیمی بل نہیں آتا، پھر جو ہمیں فیصلہ کرنا ہم نے کرنا. ہم نے کراچی بچاؤ موومنٹ شروع کر کے لوگوں سے آواز اٹھاؤ کراچی بچاؤ ہم نے شروع کر دیا ہے اور اللہ کے فضل و کرم سے لوگ تیزی سے اس موومنٹ کو جوائن کر رہے ہیں. تو آپ کی اگر یہ خواہش ہے کہ اور آپ ایم کیو ایم سے یہی ثبوت چاہتے ہیں کہ ماضی میں جس طرح ایم کیو تھی، تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ وقت دور نہیں جو ماضی میں ایم کیو ایم کا ایک مسل تھا، عوامی تائید حمایت تھی، اس کو لے کے ہم شارع فیصل. میں نے تو کل اپنی تقریر میں کہا کہ آزاد کشمیر میں تو 10,000 لوگ سڑک پر بیٹھے تھے اور پوری وفاقی حکومت پاکستان کی وہاں سڑک پہ جا کے ان کے تمام مطالبات تسلیم کر
کر کے آئی اس وقت سے بچے ہیں جب کراچی میں 10,000 نہیں 10 لاکھ لوگ شارع فیصل پر بیٹھیں گے. یہ بات میں نے کی ہے, اس کا اندیا دیا ہے, اور آپ یہ دیکھیے گا کہ یہ حالات ہوں گے اگر انہوں نے فائر الارم اگر ایک نہ لگایا مختلف مارکیٹوں میں, اسموک سینسرز اگر نہ لگائیں, اور جو وائلیشن ہوئی اس کا نوٹس لے کے تاجر تنظیموں کو انگیج کر کے اپنا بوجھ اپنی ذمہ داری کو باقی جماعتوں پہ نہیں ڈالا, مجلس قائمہ پوری کرنی ہوگی. بالکل ٹھیک کہا. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر فاروق ستار ہمارے ساتھ ہیں. ظاہر سی بات ہے ذمہ داری جب تک پوری نہیں کریں گے حادثات ہوتے رہیں گے. ہم جائیں گے چھوٹی سی بریک پہ, حاضر ہوں گے بریک کے بعد. السلام علیکم. باخبر سویرا میں ایک دفعہ پھر سے آپ کو کہتے ہیں خوش آمدید اور ویری وارم ویلکم ٹو آل دا ویورز ہو جسٹ ٹیونڈ ان. ظاہر سی بات ہے ہم ایک بہت سانحے سے گزرے ہیں, ایک تکلیف کے دور سے گزرے ہیں, اور ہم اس حوالے سے بھی آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. ساتھ ہی ساتھ جہاں پر ملک کے ایک حصے میں انتظامی غفلت نظر آئی, جہاں پر بد انتظامی نظر آئی, کارکردگی کا فیلئر نظر آیا, وہاں پر ملک کا ایک ایسا حصہ بھی ہے ملک کے ایک کونے میں جہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ لا انفورسمنٹ اتھارٹیز اپنا کام بڑے پیشہ ورانہ صلاحیت کے ساتھ کرتے ہوئے ہمیں نظر آ رہے ہیں. اور یہ بڑا ضروری ہے, اس لیے دیکھیں جب لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کو کنٹرول کرنا تو یہ جو سٹیٹس ہوتے ہیں نا بڑا میٹر کرتے ہیں. یہ معلوم ہونا کنوکشن ریٹ کیا ہے اگینسٹ کرائم, کتنی ریکوری ہوئی ہیں, کتنی گرفتاریاں ہوئی ہیں, یہ پورا ایک آپ کو نقشہ ایک میپ فراہم کرتا ہے کہ اب آگے کیسے کمبیٹ کرنا ہے. تو یہاں پر ہم کوئٹہ پولیس کی کارکردگی کے حوالے سے ضرور بات کرنا چاہیں گے. سال 2025 کا پورا سال اور 26 کا بھی یہ جین کا مہینہ ہے. اس میں باقاعدہ طور پر ایک پوری ہمارے سامنے سٹیٹس ایک سروے سامنے آیا ہے جو بتاتا ہے کہ اس سارے عرصے کے دوران شہر میں جرائم اور اس طرح کی کارروائیوں کا کیا جائزہ ہے اور کیا اعداد و شمار ہے. تو اعداد و شمار یہ واضح کرتے ہیں کہ پولیس کی مؤثر کارروائیوں کے نتیجے میں جرائم کی شرح میں نمایاں کمی دیکھنے میں آئی ہے. اور رپورٹ یہ بتا رہی ہے کہ موٹر سائیکل چھیننے کے کیسز سب سے زیادہ تھے, جن میں 547 مقدمات درج ہوئے, اور اس کے علاوہ پولیس نے 248 ملزمان کو گرفتار کیا اور 246 موٹر سائیکلیں برآمد کی. اسی طریقے سے اگر میں گاڑیاں چھیننے کی بات کروں تو یہ 33 کیسز میں سے 21 افراد گرفتار ہیں اور 20 گاڑیاں برآمد ہوئی ہیں. ڈکیتی کے 22 اور راہزنی کے 143 مقدمات رپورٹ ہوئے, اسلحہ کے 698 اور مقدمات میں سے تقریباً ہم دیکھتے ہیں کہ تمام ملزمان گرفتار ہوئے, جن میں سے 61 پستول, 6 رائفلیں اور 1 لائٹ مشین گن شامل ہے. پھر انسداد منشیات کی جب ہم نارکوٹکس کی بات کرتے ہیں تو انسداد منشیات کے 656 مقدمات میں سے 655 افراد گرفتار ہوئے. گینگ آپریشنز کے دوران 155 گینگز توڑے گئے اور 223 افراد کو گرفتار کیا گیا. پھر عدالتوں میں 2225 مقدمات نمٹائے گئے, جن میں 1353 میں سزا اور 852 میں صلح ہوئی. تو یہ تمام تر وہ مسائل ہیں جو کہ ہمارے لا انفورسمنٹ کے لوپ ہول سے کہیں نہ کہیں, اور اب اس رپورٹ کے مطابق کوئٹہ میں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اب بہتری آئی ہے. اسٹریٹ کرائم کنٹرول ہوگا, آپ کے جو زیر التوا مقدمات ہیں جب وہ جلدی سے اور افیکٹولی ان کو کور کیا جائے گا تو پھر یہ ایک کنسٹرکٹیو معاشرے کی طرف ہم بڑھتے ہیں. چلیں تو اب یہ ظاہر ہے بڑا زبردست طریقے سے اس پہ کام ہو رہا ہے. بات کر لیتے ہیں, ہمارے ساتھ موجود ہیں ساری صورتحال پر بات کرنے کے لیے ڈی آئی جی کوئٹہ عمران شوکت صاحب. بہت شکریہ آپ کا عمران شوکت صاحب. ساتھ ہی ہمیں جوائن کیا ہے ایڈیشنل چیف سیکریٹری داخلہ بلوچستان حمزہ شفاعت صاحب. حمزہ شفاعت صاحب, تھینک یو سو مچ, آپ دونوں کا بہت شکریہ. ڈی آئی جی صاحب پہلے آپ سے ذرا آغاز کرنا چاہوں گی. سٹیٹس ہمارے سامنے ہیں 2025 کے اور 2026 کے اس جین کے منتھ کے. تو یہ جو سب سے زیادہ ریکوریز ہوئی ہیں وہ ہم نے دیکھا موٹر سائیکل اور پھر گاڑیاں. کیا یہ بتاتا ہے جرائم کی شرح کے حوالے سے نمایاں کمی کہا جا رہا ہے اس سے ہوئی ہے؟ تو ذرا ہمیں تھوڑا سا ایلیبریٹ کر کے بتائیے گا. تھینک یو ویری مچ صدر صاحبہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ جو موٹر سائیکل سنیچنگ ہے, کوئٹہ چونکہ بلوچستان پورے پاکستان کا 44% ایریا بنتا ہے اور اس کا جو 25% ہے وہ کوئٹہ کے اندر رہتا ہے. تو یہاں پہ اسٹریٹ کرائم میں جو ہمیں سب سے زیادہ کرائم تنگ کرتا تھا وہ موٹر سائیکل سنیچنگ تھی. موٹر سائیکل سنیچنگ کو ہم نے الحمدللہ قابو میں لے کے آئے ہیں, اور جس کے اندر تقریباً 65 to 70% ریڈکشن آئی ہے, جس کا سہرا میں دوں گا ایک ٹیم ورک کو. دوسرا ہم نے یہاں پہ اسمارٹ پولیسنگ کا آغاز کیا, جس میں ہم نے سافٹ ویئرز یوز کیے. ایوری پولیس اسٹیشن کے اندر یہ اسٹریٹ کرائم کے ڈفرینٹ آورس تھے, ڈفرینٹ سگنیچرز تھے, ڈفرینٹ پیٹرنس تھے. تو ہر پولیس اسٹیشن کو ہم نے اس کا پولیسنگ پلان ڈفرینٹ طریقے سے ترتیب دیا. جو ہمارے پیک آورس تھے اس پولیس اسٹیشن میں وہاں پہ ہم نے میکسیمم ڈپلائمنٹ کی, ہم نے ریسورسز کو ری الائنمنٹ کیا,
اور جو سب سے بڑھ کے ہے وہ اس میں ہم نے کمیونٹی پولیسنگ کی، جس میں ہم نے کمیونٹی کو اس کے بارے میں آگاہی دی، جو سیفٹی میئرز وہ لے سکتے ہیں اسٹریٹ کرائم کو کم کرنے میں. تو کوئٹہ کے جو عوام ہیں بہت غیور اور بہت محبت کرنے والے ہیں، انہوں نے ہمیں رسپونڈ کیا. دیکھیں پولیسنگ ایسا عمل ہے جس کو ہم سائلوز میں یا ان آئسولیشن نہیں کر سکتے، جس کے لیے ہمیں لوگوں کی ضرورت ہوتی ہے. ہم جن کو سرو کر رہے ہیں وہ عوام ہے. تو الحمدللہ پولیس نے اور عوام نے مل کے اسٹریٹ کرائم کو تقریباً 65 to 70% نیچے لے کے آئے. اور میں یہاں پہ یہ بھی بتاتا چلوں کہ بلوچستان میں نے سندھ میں بھی سرو کیا ہے، پنجاب میں بھی سرو کیا ہے. یہاں پہ ایک چیز جو یونیک ہے وہ ٹیم ورک ہے. چیف منسٹر صاحب سے لے کے آئی جی بلوچستان ہیں، اے سی ایس ہوم ہمارے ساتھ موجود ہیں. دیر آر نو ریڈ ٹیپزم. یہاں پہ کوئی ہم ریسورسز ڈیمانڈ کرتے ہیں فوری طور پہ ہمیں ملتے ہیں. رائٹ. میں یہاں پہ ہمارے ساتھ فرنٹیئر کانسٹیبلری ہے. بالکل. عمران صاحب آپ کی طرف آؤں گا. میں حمدہ شفقات صاحب سے بھی جان لوں. حمدہ شفقات صاحب، اب کیا لگتا ہے آپ کو محکمہ داخلہ کی کون سی ایسی پالیسیز تھیں یا کون سے ایسے ریفارمز کیے گئے جن کے بعد ہم اس جرائم کی شرح میں کمی دیکھ رہے ہیں کوئٹہ میں؟ بہت شکریہ جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بیسیکلی پچھلے 1 سال سے حکومت نے بڑی کلیئر ویژن اور پالیسی کے ساتھ ایک پروجیکٹ سٹارٹ کیا ہوا ہے جس کا نام ہے اینٹی انلیگل اسپیکٹرم سیل. یعنی کہ جتنا بھی انلیگل اسپیکٹرم میں کام ہو رہا ہے اس کے اوپر کریک ڈاؤن کیا جائے. اس میں جو سب سے بڑا کام ہوا ہے کہ جتنے بھی اس طرح کے دہشت گرد لوگ تھے یا علاقے کے بدماش تھے ان کو فورس کیجول میں ڈالنا شروع کیا. اور یہ نمبر جو پہلے 200-300 ہوتا تھا ابھی 700 پہ گیا. اسٹیپ نمبر 1. نمبر 2, نارکوٹکس کے اوپر پچھلے 1 سال میں تاریخ کا سب سے بڑا آپریشن ہوا جس میں تقریباً 36,000 ایکڑ منشیات جو ہیں وہ تلف کی گئیں. اس کے ساتھ ہی ساتھ تمام اداروں کو اکٹھا کرنے کے لیے اور ان کی سپیڈ امپروو کرنے کے لیے ایک سیکیورٹی آرکیٹیکچر کا پورٹل بنایا گیا جو بھی فلی فنکشنل ہے، جس کے اوپر پر منتھ مور دین 1500 to 2000 کے قریب ایکشنز ہوتے ہیں. تمام لا انفورسمنٹ ادارے مل کام کر رہے ہوتے ہیں. نمبر 4 ایک ادارہ بنایا ہے جس کا نام ہے PIFTEC، پروونشل انٹیلیجنس فیوژن اینڈ تھریٹ اسیسمنٹ سینٹر. اس میں بھی جتنے فیڈرل اور صوبائی اور لوکل جتنے بھی ادارے ہیں ان سب کو ہم اکٹھے بٹھاتے ہیں. ان کا ایک پورا سافٹ ویئر ہے سگما اور نووا کے نام سے، جس کے اوپر انالیسس کیا جاتا ہے، تھریٹ الرٹس کو دیکھا جاتا ہے اور ایکشن کیا جاتا ہے. اس کے علاوہ ایک 144 کا آرڈر گورنمنٹ نے چیف منسٹر صاحب کی ڈائریکشنز کے اوپر ایشو کیا، جس میں گاڑیوں کے کالے شیشے کرنا یا اسلحہ لہرانا یا پرائیویٹ گارڈز کو لے کے گھومنا، یہ سارے ایکشنز جو ہیں ان کے خلاف ایک میسو ایکشن ہوا. ساتھ ہی ساتھ حوالہ اور ہنڈی اور ہیومن ٹریفکنگ کے اوپر کبھی بھی ہسٹری میں 2000 سے زیادہ ایکشنز نہیں ہوئے. اس دفعہ 11,000 2025 کے اینڈ تک 11,000 ہیومن ٹریفکنگ کے لوگوں کو اریسٹ کیا گیا جو لوگ انوالو تھے، جو حوالہ ہنڈی میں انوالو تھے. اور یہ پورے کا پورا نیکسس جو ہے اس کے اوپر کام کیا. پھر یہ نئی پولیس کی جو بیسٹ آف دا بیسٹ آفیسرز تھے، چیف منسٹر صاحب نے پورے پاکستان سے ان آفیسرز کو یہاں پہ ڈپیوٹ کیا اور ان کی کارکردگی آپ کے سامنے ہے کہ یہ کہنا بہت آسان ہے لیکن لاسٹ 3 months میں 70% کرائم کا نیچے آنا نو ڈاؤٹ یہ بریوری بھی تھی، کرج بھی تھی اور حکومت کی کلیئر ڈائریکشنز بھی تھیں. بالکل آپ نے صحیح کہا. عمران صاحب میں آپ سے جاننا چاہوں گی، ظاہر آپ نے حوالہ دیا کہ آپ نے مختلف صوبے سندھ میں بھی آپ نے سرو کیا ہے. مجھے یہ بتائیے گا جو یہ ریکوریز ہوئی ہیں، یہ جو کیسز رپورٹ ہوئے ہیں یا جو مقدمات درج ہوئے، کون سے علاقے ہیں ایسے زیادہ جو آپ کو لگتا ہے کہ جہاں پر زیادہ اس طرح کا کرائم ہو رہا ہے؟ دوسرے جو اسلحہ ریکور ہوا ہے وہ کس نوعیت کا ہے؟ کیا پیٹرن اس سے پتہ چل رہا ہے؟ جی صدر صاحبہ، بیسیکلی کوئٹہ جو شہر ہے اس میں دونوں سیٹنگز ہیں. جیسے کراچی میں اربنائزڈ شہر ہے، اسی طرح پنجاب کے جو بڑے شہر ہیں وہ اربنائزڈ شہر ہیں. کوئٹہ شہر میں دس از کمبینیشن آف بوتھ اربن اینڈ رورل سیٹنگ. جو ہمارا پیریفرل ایریا ہے وہ تقریباً رورل ایریا ہے، بہت اسکیٹرڈ ہے. وہاں سے منشیات کی اسمگلنگ یہاں پہ ہوتی ہے. اس کے علاوہ میں آپ کو ایک اور، جیسے حمدہ شفقات صاحب نے بھی فرمایا، میں یہ بتاتا چلوں کہ پہلے بلوچستان میں بی اور اے ایریاز ہوتے تھے. اے ایریا میں پولیس ہوتی تھی اور بی ایریاز میں لیویز ہوتی تھی. تو اے ایریا شہر اور اس سے 10 کلومیٹر باہر تک ہوتا تھا. تو ورچولی اباؤٹ 20% جو شہر ہے بلوچستان کا حصہ ہے اس کو پولیسنگ کرتی تھی، باقی لیویز کے پاس تھا. اس میں ڈویلٹی آف کمانڈ تھی. یہ چیف منسٹر صاحب نے ریزالو دکھایا، آئی جی صاحب کی ایفرٹ تھی. اب اس ٹائم پہ پورا بلوچستان ایک اے ایریا ہو گیا ہے جو پولیس کے اندر ہے، تو جس سے کوئی بھی ڈویلٹی آف کمانڈ نہیں ہے. ہمارے پاس یہاں پہ کوئٹہ کے اندر وہیکل کرائمز تھی، یہ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں. جیسے آپ نے سندھ اور پنجاب کی بات کی،
تو جب میں وہاں سرو کرتا تھا تو ہمیں یہ پتہ چلتا تھا کہ جو گاڑیاں چوری ہوتی ہیں وہ بلوچستان چلی جاتی ہیں، تو ایک بدنامی کا باعث بنتا تھا. الحمدللہ یہاں پہ جو ٹیم ورک ہے، ہم نے پاکستان کے نمبر 1 نمبر 2 کار چور اور کار سنیچرز تھے جو ان کراچی سے خصوصاً اور ساؤتھ پنجاب سے گاڑیاں چوری کر کے چھین کے یہاں لاتے تھے. تو وہ ہمارے پولیس مقابلے ہوئے جس میں جو 2 بڑے گینگ تھے ان کا خاتمہ ہوا، اور مجھے بتایا گیا کہ ساؤتھ پنجاب میں گاڑیوں کی چوری اس سے تقریباً کوئی 30-35% کم ہو گئی ہے. اسی طرح کراچی میں ڈی آئی جی CIA سے میری بات ہوئی، انہوں نے دیکھا کہ کراچی میں بھی کار چوری اور سنیچنگ میں واضح کمی دیکھنے میں آئی ہے. تو یہ الحمدللہ ایک ٹیم ورک ہے، اور اس کا کریڈٹ صرف پولیس نہیں لے سکتی. ہمارے ساتھ یہاں پہ فوج بھی ہے، ہمارے ساتھ فرنٹیئر کانسٹیبلری بھی ہے. ایک بہت بہترین ٹیم ہے جو میں نے باقی جگہوں پہ نہیں دیکھی، لیکن یہاں پہ اٹ از لائک ون بگ ٹیم، اور سارے ایک ہی گول کے لیے کام کر رہے ہیں. الحمدللہ کوئٹہ میں امن ہے، لوگ خیر و عافیت سے باہر گھومتے ہیں، ریسٹورنٹس بھی ہیں، تو اٹ از ایز سیف ایز کراچی. حمزہ صاحب آپ کی طرف آؤں گا. ایک تو پولیس کی کارروائیاں کتنی مؤثر تھی، ذرا اس حوالے سے بھی ہمیں بتائیے گا. دوسرا مستقبل میں اب ان جرائم کے خطرات کے پیش نظر کوئی نئی پالیسی یا حکمت عملی بنائی گئی ہے، وہ بھی بتا دیجئے. اور یہ جو جدید آلات کا، ٹیکنالوجی کا استعمال کیا جا رہا ہے فار افیکٹو پولیس کریک ڈاؤن، اس کی فراہمی کے حوالے سے بتا دیں ہمیں. بالکل دیکھیں، سب سے بڑا سٹیپ ابھی آپ کو ڈی آئی جی صاحب نے بتایا ہے کہ فرسٹ ٹائم پورے بلوچستان میں بی ایریاز کو ابالش کر کے 100% ماڈرن اور پروفیشنل پولیسنگ کے حوالے کر دیا گیا ہے. جو پہلے ایک سول قسم کی فورس ہوتی تھی لیویز، ان کو مرج کر دیا گیا پولیس کے ساتھ. سملرلی سول ڈیفنس کا ایک ڈپارٹمنٹ ہوتا تھا، اس کو ابالش کر دیا گیا ہے، اس کے پیسے بچائے گئے ہیں، اور اس سے اسپیشل برانچ کو امپروو کیا جا رہا ہے. یہ سیکنڈ سٹیپ ہے. تیسرا یہ ہے کہ اینٹی ڈرون، یہاں پہ جو کرائم ہے، جیسے کچھ تو اربنائز کرائم ہے جس کے بارے میں ڈی اے جی صاحب نے آپ کو بتایا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمارا کرائم ٹیررزم کی ڈومین میں بہت جاتا ہے، نارکوٹکس کی ڈومین میں بہت جاتا ہے. تو اس کے لیے ڈرون سرویلنس، یو کیو کا استعمال، اسٹاس ڈیوائسز کا استعمال، یہ سارے شروع کر دیے گئے ہیں. CGD کا جو ڈپارٹمنٹ ہے اس کو امپاور کیا جا رہا ہے، اس کے نئے تھانے بنائے جا رہے ہیں. پورے صوبے کے اندر پولیس کے جتنے بھی تھانے تھے، مور دین 100 کے قریب ایسے تھانے تھے جو بالکل ڈیلیپیڈیٹڈ کنڈیشن میں تھے، ان کو فورٹیفائی کیا جا رہا ہے تاکہ اگر ان پہ کبھی کوئی حملہ ہو خدا نخواستہ تو یہ ریٹیلیٹ بھی کر سکیں. اور اس کی ریٹیلیشن پولیس نے شروع کر دی ہے. اگر آپ نے ریسنٹلی بھی یہ دیکھا ہو تو پہلے بلوچستان میں پولیسنگ کا ماڈل یہی تھا کہ ایک پریونٹیو سا ماڈل ہوتا تھا اور بڑا ڈوسائل رہا جاتا تھا. فرسٹ ٹائم جو نیو ٹیم آئی ہے اس نے ایک اوفینسو آپریشن سٹارٹ کیا، اور یہ جو کار گینگز تھے ان کو بسٹ کیا ہے. یہ لوگ ایبڈکشنز میں انوالو تھے اور پیسے لوگوں سے کھینچتے تھے، کچھ بچوں کے اغوا میں بھی انوالو تھے. ان پورے گینگز کو انہوں نے بسٹ کیا، اور اس کا افیکٹ آپ دیکھ لیں کہ ساؤتھ پنجاب میں بھی نظر آ رہا ہے اور کراچی میں بھی نظر آ رہا ہے، جس کی وجہ سے اوور آل ہمارا کرائم ریٹ نیچے کی طرف جا رہا ہے. آپ نے ڈیوائسز اور الیکٹرانک اکوپمنٹ کی بات کی، تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ پہلی دفعہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کا ہب بنایا جا رہا ہے گورنمنٹ آف بلوچستان میں. ایک ادارہ بنا لیا ہے جس کا نام ہے PIFTAC، جس کے بارے میں نے ابھی ذکر بھی کیا تھا. انٹیلیجنس فیوژن کا ایک ہمارا سینٹر ہے، وہ اسٹیبلش ہو چکا ہوا ہے، اور اس کے اوپر AI کا ہب بنایا جا رہا ہے. اور اس کے اندر جو 2 ہمارے سافٹ ویئر ہیں وہ دنیا کے لیٹسٹ سافٹ ویئرز ہیں جو فیشل آئیڈینٹیفیکیشن کے لیے بہترین کام کر رہے ہیں. اور اس کے علاوہ جتنا ڈیٹا بیس بھی ہمارا کوئٹہ سیف سٹی میں آ رہا ہے اس کے ساتھ وہ مرج کر رہے ہیں. ابھی کوئٹہ کے اندر جو ہماری تقریباً 30 سے 35 لاکھ کی آبادی ہے، ان میں سے جتنے لوگ بھی لیاقت بازار میں آتے ہیں یا لک پاس سینٹر ہوتے ہیں، ان سب کی فیشل ریکگنیشن کا نظام ہمارے پاس ایڈ اپ ہوتا جا رہا ہے، ایکیومولیٹ ہوتا جا رہا ہے، اور اس کو ہم بعد میں یوز کریں گے تھرو آؤٹ اسٹاس ڈیوائسز. ساتھ ہی ساتھ ایک اور بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ کی ہے کہ جوائنٹ رسپانس چیک پوسٹ بنائی ہیں گورنمنٹ آف بلوچستان نے فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ مل کے ان کی ڈائریکشنز کے اوپر. اس ٹائم پر یہ 13 جوائنٹ رسپانس چیک پوسٹ بنی ہوئی ہیں جو پنجاب سے، سندھ سے، KPK سے جتنے راستے آ رہے ہیں، اور تافتان کی طرف، ایران کی طرف اور افغانستان کی طرف جتنے راستے جا رہے ہیں، ان کے اوپر یہ چیک پوسٹ کام کر رہی ہیں. وہاں پہ جو بندہ گزر رہا ہے، آ رہا ہے، اس کا ڈیٹا بھی لیا جا رہا ہے، اس پہ مانیٹرنگ بھی کی جا رہی ہے، اور جو اینٹی انلیگل اسپیکٹرم ہے اس کے اوپر بھی کام کیا جا رہا ہے. اور فائنلی ایک جو سب سے ایک لاسٹ پوائنٹ بتانا چاہتا ہوں جو ہمارا بہت زبردست کام ہوا ہے اس ساری ڈومین کے اندر، وہ یہ کام ہوا ہے کہ ہمارے نئے 9 سیف سٹیز بنائے جا رہے ہیں. ورنہ بلوچستان میں پچھلے 7-8 سال میں صرف ایک سیف سٹی بن سکا کوئٹہ، جس کے 1000 کیمراز اب 96% ورکنگ کنڈیشن میں ہیں. اب 9 اور شہروں کے اندر بھی یہ سیف سٹیز بنائے جا رہے ہیں. تو یہ ساری چیزیں مل کے انشاءاللہ بلوچستان کو اتنا ہی سیف رکھے گی جیسے دنیا میں کوئی اور صوبہ ہوتا ہے انشاءاللہ. عمران صاحب ایک چیز مجھے بتائیے گا، آپ نے خود انسداد منشیات کارروائیوں کے حوالے سے ذکر بھی کیا، 656 کیسز میں
656 मुल्ज़िमान गिरफ्तार हुए हैं। अब ज़रा हमें थोड़ा ये भी बता दें कि जो गिरफ्तारियां हुई हैं क्या ये मनशियात के बड़े नेटवर्क से मुतालिक थी या ये मकामी सतह पर छोटे मुकदमात थे? सदर साहब, इसमें मैं ये बताता चलूँ कि मंशियात बिल्कुल एक मैनेज है जो हमारी यूथ को तबाह कर रहा है। हमने यहाँ पे टू थ्रॉन्ग अप्रोच ली है। एक, हमने कम्युनिटी को इन्वॉल्व किया है। हमारी जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, कॉलेजेस हैं, हमने वहाँ पे भी उनको रीच आउट करना शुरू किया है। उन्हें मंशियात के नुकसानात के बारे में उनको आगाह करने की कैंपेन शुरू की है और हमें बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है। ये जो मंशियात के केसेस आपने 656 केसेस बताए, इसमें अगेन मैं ये बताता चलूँ कि चूँकि बलूचिस्तान की जो जहाँ पे हमारी जो लोकेशन है वहाँ पे 2 हमारे बॉर्डरिंग कंट्रीज़ हैं, जिससे हमें ये खदशा होता था कि वहाँ से मंशियात बनती हैं, स्मगल होकर आती हैं और फिर पूरे पाकिस्तान में जाती हैं। इसमें अगेन 2 बहुत बड़े गैंग थे जिनको हमने आइडेंटिफाई किया। टेक्निकल बुनियादों के ऊपर हमने उनको गैंग्स दोनों का खात्मा किया। ये वो गैंग थे जो हमारे नेबरिंग कंट्री से मंशियात यहाँ मंगा के बाकी पंजाब में और सिंध के अंदर भी उनकी तरसील करते थे। तो ये छोटे छोटे केसेस नहीं हैं। 2 बड़े गैंग का खात्मा करने से अगेन जो हम यहाँ पे काम करें अल्हम्दुलिल्लाह उसका असर पूरे पाकिस्तान में पड़ेगा। इसमें छोटे केसेस भी हैं, लेकिन हमारी जो यहाँ पे अप्रोच है, चीफ मिनिस्टर साहब हैं, आईजी साहब हैं, उनकी डायरेक्शन यही है कि हमने छोटे छोटे ड्रग पेडलर्स के पीछे नहीं जाना। ड्रग पेडलर्स सिर्फ छोटे छोटे बहुत कम मिकदार में उनके पास चर्च होती है। सो वी आर गोइंग आफ्टर द गैंग्स जो ये मंशियात को इधर स्मगल करके लाते हैं और उसके आगे तरसील करते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम उसमें बहुत हद तक कामयाब हुए हैं। और अगेन ड्रग की स्मगलिंग के अंदर, ड्रग पेडलिंग के अंदर नुमाया कमी देखने में आई है और इट इज़ अ कोऑर्डिनेटेड एफर्ट। राइट हमजा साहब, आपसे जानना चाहूँगा कि अभी जो जराइम में कमी रिपोर्ट हुई है, बड़े अमेजिंग आउटस्टैंडिंग स्टैट्स हैं, इसको सस्टेन करने के लिए हुकूमत कोई तवीलुल मुद्दती मनसूबा बंदी कर रही है, लॉन्ग टर्म स्ट्रेटजाइज कर रही है? अगर कर रही है तो वो क्या स्ट्रेटजीज हैं? ये तो जो 70% क्राइम रेट का नीचे आना है, ये तो एक तरह से मिरेकल है और एस्टॉनिशिंग भी है कि हमारे एफर्ट्स का इतनी जल्दी रिजल्ट आया। लेकिन ये कोई शॉर्ट टर्म पॉलिसी नहीं है, गवर्नमेंट का एक पूरा प्लान है विच इज़ फॉर 10 ईयर्स। एक 10 ईयर्स नेशनल एक्शन प्लान है और एक हमारा 5 ईयर्स का प्रोविंशियल एक्शन प्लान है, जिसके अंदर क्राइम कंट्रोल और इलीगल स्पेक्ट्रम को बंद करने के लिए, एंटी सबवर्जन को बंद करने के लिए सेल्स बनाए हैं जो कि फर्दर रोजाना की बेसिस पे काम कर रहे हैं और आगे भी काम करेंगे। सिमिलरली ये जो हमने लेवीज को अबॉलिश करके पुलिस में मर्ज किया है, सिविल डिफेंस को अबॉलिश करके स्पेशल ब्रांच में मर्ज किया है, ये भी पुलिस के ऊपर इसके इफेक्ट्स जो हैं वो अगले 3, 4, 5 साल में आप देखेंगे बड़े ज़बरदस्त इसका इफेक्ट आएगा और पुलिसिंग स्ट्रांग होगी। साथ ही हमने सीटीटी के ऊपर जो काम किया है वो भी बड़ा इंटरेस्टिंग काम हुआ है, जो उनको स्टॉस डिवाइसेस, ड्रोन इक्विपमेंट और उनको हर किस्म की नाइट विजन ग्लासेस लेके दी गई हैं। उनके थाने फोर्टिफाई किए जा रहे हैं। नए कवानीन 3 नए कवानीन पास कर दिए गए हैं, जिनमें से एक बहुत ही एस्टॉनिशिंग लॉ है जिसका नाम है फेसलेस कोर्ट्स लॉ। पहली दफ़ा बलूचिस्तान में जजेस की आइडेंटिटी को प्रोटेक्ट करके एक अदालतें बनाई गई हैं जिसमें जज का पता ना हो कि कौन है, क्योंकि यहाँ ये बलूचिस्तान वाहिद सूबा है जहाँ पे 2 चीफ जस्टिस को शहीद किया जा चुका हुआ है। पूरी दुनिया में किसी हाई कोर्ट में ऐसा नहीं हुआ। तो इसको प्रोटेक्ट करने के लिए फेसलेस कोर्ट्स का प्रोग्राम स्टार्ट किया गया। और कल ही कैबिनेट ने, चीफ मिनिस्टर साहब ने एक नया लॉ पास किया है, विटनेस प्रोटेक्शन अमेंडमेंट एक्ट। जो भी विटनेस बनेगा उसकी आइडेंटिटी को प्रोटेक्ट करने के लिए उसका नया शनाख्ती कार्ड, नया एड्रेस और उसको फाइनेंशियल बेनिफिट्स भी दिए जाएंगे ताकि वो अदालतों में प्रोसिक्यूशन प्रॉपर्ली कर सके। ठीक है, थैंक यू सो मच। इमरान शौकत साहब हमारे साथ हैं, हमजा शफकात साहब हमारे साथ हैं, आप दोनों का शुक्रिया। और देखें जी, इसी तरीके से जराइम पर काबू पाया जा सकता है और हम एफर्ट भी देख रहे हैं और इसके नताइज भी आते हुए देख रहे हैं, जो कि हमारे साथ स्टैट्स भी शेयर किए गए। बिल्कुल ऐसे ही है। और ये जो सोशल क्राइम्स हैं, एज सून एज पॉसिबल हम माशरे में इनको ऑब्वियसली बिल्कुल इनका कला कमा तो नहीं किया जा सकता, बट जिस हद तक इनको कम कर दिया जाए उस हद तक जो है वो हमारा माशरा एक कंस्ट्रक्टिव और एक प्रोग्रेसिव माशरे की तरफ बढ़ेगा। मूविंग फॉरवर्ड सदफ, एक और ख़बर है जो कि बहुत दिल दहला देने वाली है और मेरे पास तो अल्फाज नहीं है कि मैं वो आपको कैसे बताऊँ। जैकबाबाद में मुहाफिज ही इज़्ज़त के दुश्मन बन गए और थाना RD 44 में ये वाक़या रिपोर्ट हुआ, जहाँ SHO समेत 6 अहलकारों ने किसी को इंसाफ क्या दिया, बल्कि उनके हाथों लड़की की इज्जत भी महफूज नहीं रही। 7 जनवरी को एक झगड़ा हुआ, झगड़े के दौरान एक शख्स की मौत हुई। पुलिस उस केस के मुलजिम को गिरफ्तार नहीं कर सकी, तो पुलिस ने क्या किया कि उनके घर से 3 खवातीन को हिरासत में ले लिया और एक लड़की को फिर
ज्यादती का निशाना बनाया। अच्छा जी, अब ये आप मामला देखें कि पुलिस ने घर से मवेशी भी, नकदी भी और लूट ली है, जबकि खवातीन को 7 दिन तक कैद में रखा। और मुद्दई मुकदमा नूर खातून ने बताया कि पुलिस एहलकारों ने उसकी पोती से ज्यादती की है। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क्या मामला रहे। मूसा बलोच हमारे नुमाइंदे हमारे साथ हैं, ज़रा हम जानते हैं कि वाक़े की डिटेल मज़ीद क्या है। मूसा, ज़रा बताइएगा, जो मुद्दई खातून है वो मज़ीद क्या शेयर कर रही हैं कि क्या क्या वाक़यात हुए हैं उनके साथ? असल स्टोरी इस तरह है कि 7 जनवरी को जैकबाबाद की तहसील ठुल के थाना गड़ियसन की हुदूद गांव हमजा खोसो में शाहकारी के तनाजे पर टांवरी और खोसा कबाइल के दरमियान झगड़ा हुआ था, जिसमें टांवरी कबीले का एक शख्स जान बाक हो गया था। तो पुलिस ने मुलजमान की गिरफ्तारी के लिए खुदा बख्श खोसो के घर पर चढ़ाई करके उन्हें उनके घर मुसमार करने की धमकी दी, जिस पर पुलिस और मुसलमान के दरमियान मुज़ाकरात हुए। 5 लाख रुपए पुलिस ने रिश्वत तलब की और 2 लाख रुपए मौके पर अदा कर दिए गए। बाद अज़ा पुलिस ने उनके मवेशी साथ ले जाने के साथ 3 खवातीन, जिसमें 60 साला नूर खातून, 15 साला फरजाना और 17 साला आसिया खोसो को भी उठाकर ले गए और थाना RD 44 में ले जाकर उन्हें कैदो बंद किया। 7 रोज तक खवातीन का कहना था कि उन्हें तशद्दुद का निशाना बनाने के साथ साथ आसिया खोसो जो 17 साला गैर शादीशुदा लड़की है उससे ज्यादती का निशाना बनाया गया। बाद अज़ा मीडिया पर खबरें चलने के बाद सूबाई वजीर दाखिला ज़ियाल अंजार और IG सिंध जावेद आलम उद्धो ने सख्ती से नोटिस लेते हुए SSP जैकबाबाद मोहम्मद कलीम मलिक को अहकाम जारी किए कि फौरी तौर पर इस सारे वाक़े की इंक्वायरी करके मुकदमा दर्ज करके मुलजमान को गिरफ्तार किया जाए, जिस पर SSP जैकबाबाद मोहम्मद कलीम मलिक ने रात में थाना गड़ियसन पर पहुंचकर तमाम फरीकीन को तलब करके इंक्वायरी करके रात के तकरीबन 3 से 4 बजे तक इंक्वायरी मुकम्मल करके मुकदमा दर्ज कराया और 6 मुलजमान जो पुलिस एहलकार और अफसरान थे उन्हें गिरफ्तार करवाया और बाद अज़ा उन्हें उनके DNA टेस्ट भी कराए गए और अदालत से 2 रोज़ा उनका रिमांड भी दिया गया। ताहम जो केस की मुद्दई है नूर खातून 60 साला खातून है, उन्होंने पुलिस SSP को दुहाई दी कि 2 मुलजमान जिन्होंने उनके मवेशी लूटे और उनसे रिश्वत के तौर पर 2 लाख रुपए लिए, उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं हुई। तो उस पर ठीक है, ये कार्रवाई जो है वो उससे मुतमईन नहीं है। मुद्दई जो खातून इस हवाले से सारी बात रिपोर्ट कर रही है। मैं इस पर बात करूंगी SSP जैकबाबाद मोहम्मद कलीम मलिक से, हमारे साथ हैं। मोहम्मद कलीम मलिक साहब, जरा ये बताइएगा, या तो पुलिस ने हिफाजत करनी है, पुलिस ने जराइम का खात्मा करना है, ना कि पुलिस का अपना ही अमल क्रिमिनल हो। तो पहले तो ये बताइएगा कितने लोग इसमें मुलव्विस हैं, कितने पुलिस एहलकार इसमें मुलव्विस है सारे जुर्म में? जी मैडम, पहले तो थैंक यू वेरी मच कि आपने मेरा मौका लिया और मुझे मौका दिया कि मैं अपना जो पुलिस का मौका है वो एक्सप्लेन कर सकूं। अब देखो मैडम, ये जो इंतहाई एक अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ है, मुझे ये संडे के दिन रिपोर्ट होता है और होम मिनिस्टर साहब नोटिस लेते हैं और IG साहब हुक्म करते हैं कि आप फौरी मौके पर जाएं और तमाम लोगों को सुनें। मैं वहाँ मौके पर गया तो सारे जो हालात वाक़यात थे उसको देखते हुए और जो मेरे पास कमेंट्री और उनके पास ओरल एविडेंसेस थे उनको देखते हुए मैंने देखा कि जो लोग मुलव्विस है उनको हमने अरेस्ट करके और इनके सामने सारी मैंने अपनी फाइंडिंग्स रखी कि जो ये टोटल चीजें इस तरह से हुई हैं। जो कंप्लेनेंट था, हमने जो नूर खातून है वो जो विक्टिम है उसकी दादी है, उसी की कंप्लेंट के ऊपर हमने FIR की है। ये पुलिस की मुद्दत में FIR नहीं है। वो उस वक्त भी मुतमईन थे, लेकिन फिर मज़ीद जो उसमें हकायक खुले जिसमें ये पता चला कि जिस तरह ये उनके घर पे लूटमार की गई, उसके बाद फिर मज़ीद पुलिस का एक्शन किया गया। अब 2 जो हमारे एक SF RD 44 और एक चौकी इंचार्ज है RD 52 का, उन दोनों को भी शामिल तफ्तीश करके उनको भी 161 का बयान लेके नूर खातून जो है जो कंप्लेनेंट ऑफ द FIR है उसके बाद उनको भी अरेस्ट करके अब टोटल हमारे पास 8 मुलजमान अरेस्टेड है। तो ही हमारे हायर अप्स और मेरे नोटिस में ये मामला आया, हमने इसमें किसी किस्म की लीनियंसी, किसी किस्म की देर नहीं की, फौरी एक्शन किया, फौरी FIR की और फौरी उनको अरेस्ट किया।
اور جہاں تک باقی ان کے گریونسز کی بات ہے جس میں ان کے مال مویشی لے کے گئے یا پیسے ان سے لیے گئے، وہ کل میں دوبارہ ٹھل اے سیکشن تھانے پر ان جو نور خاتون اور ان کی بچیاں تھیں، وکٹم تھیں، ان سے ملاقات کی. کلیم صاحب مجھے ایک بات بتائے گا کہ ہم یہاں پر کسی کانسٹیبل کی بات نہیں کر رہے، ہم یہاں پر ایس ایچ او کی بات کر رہے ہیں. کیا وجہ ہے کہ ایسے دیہی علاقوں میں ہم دیکھتے ہیں کہ اہلکاروں کو، پولیس افسران کو کیا اپنی جاب ڈسکرپشن نہیں پتہ ہوتی؟ مویشی لے گئے، گھر سے 3 خواتین کو اٹھا کے لے گئے، ایک کو زیادتی کا نشانہ بنا دیا. کیا وجہ کیا ہے؟ دیکھیں، یہ ان کا پرسنل انہوں نے غلطی کی ہے. ڈپارٹمنٹ میں اگر کوئی بندہ اس طرح کی غلطی کرتا ہے تو اس کے لیے قوانین موجود ہیں. جس طرح کہ اگر اس کیس میں لیگل ایس پی صاحب مجھے یہ غلطی نہیں لگ رہی، تو لگ رہا ہے ان کا ٹریک ریکارڈ ایسا ہے. ان کو تو بھرتی کرتے وقت دیکھنا چاہیے کہ کیا ان کی کرمنل ایکٹیویٹیز ہیں. اینڈ آئی ایم شیور کہ یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں ہوگا جس نوعیت کا یہ واقعہ لگ رہا ہے، جس قسم کے یہ جرائم لگ رہا ہے. میڈم دیکھیں، اس کی مزید تفتیش تو اب تو خیر ایف آئی اے میں چلی گئی. میں نے جو اپنا بیسٹ ڈی ایس پی تھا، ڈی ایس پی ٹھل، اس کو دی تھی اور اس میں جے آئی ٹی بھی تشکیل دے دی تھی. انشاءاللہ جو ہی یہ تفتیش آگے بڑھے گی مزید اس میں بہتری آتی جائے گی اور انشاءاللہ ان کو قرار واقعی سزا ملے گی جنہوں نے اتنا گنونا جرم کیا. پولیس بالکل ان جو کالی بیڑوں کو ڈسون کرتی ہے. چلیں ٹھیک ہے، بہت شکریہ کلیم ملک صاحب، آپ نے باخبر سویرا کے لیے وقت نکالا. کالی بھیڑیں ہوتی ہیں جو ہر کمیونٹی میں، ہر محکمے میں ہوتی ہیں اور یہ ان کی وجہ سے پورا محکمہ بدنام ہوتا ہے اور ان کو ڈس اون کرنے کی ضرورت ہے، ان کے خلاف آواز اٹھانے کی ضرورت ہے. بریک کا وقت ہو گیا، ہم ایک بریک پہ جائیں گے، بریک سے واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ونس اگین. اور ایک بار پھر سے بات کریں گے سانحہ گل پلازہ کے حوالے سے، اور بہت ساری ایسی چیزوں کی نشاندہی ہوئی سارے سانحے کے دوران جس کو اگر اس بر وقت اس پر ایکٹ کیا جاتا، کارروائی کی جاتی تو بہت بڑے نقصان سے بچا جا سکتا تھا. یہاں پر میں ذکر کروں گی گورنر سندھ کامران ٹسوری کا. وہ یہ کہتے ہیں جی کہ گل پلازہ کے دکانداروں کو باقاعدہ طور پر اب منتقل کیا جائے گا، اسپیشلی وہ جو پارکنگ ہے، پارکنگ پلازا منتقل کرنے کا ہے. پھر وہ کہتے ہیں وہ میئر کراچی کو خط بھی لکھیں گے اور ظاہر اس حوالے سے کاروبار جو شروع کرانا ہے، جو بھی ہیلپ درکار ہے اس کے لیے وہ ہیلپ آؤٹ کر سکتے ہیں. لیکن بہت ساری چیزوں کی نشاندہی ہوئی، جیسے کہ میں نے کہا کہ 500 پہلے دکانوں کی اجازت تھی، پھر 1000 کچھ دکانوں کی تھی، لیکن یہاں 1200 بنا دی گئی. جو کوریڈور کا راستہ تھا وہاں پہ غیر قانونی تجاوزات اور دکانیں بنی ہوئی تھی. اسی طریقے سے کہا جا رہا ہے جی 26 دروازے تھے، 24 بند ہو گئے تھے، 2 کھلے ہوئے تھے. پھر گرل لگی ہوئی تھی کھڑکیوں میں، بہت کچھ ایسا تھا. ہم نے چھت جو دیکھی، روف ٹاپ جو دیکھا اس پلازا کا، اس پہ گاڑیاں ہم نے دیکھی کہ وہ اتاری گئی، گاڑیاں صحیح سلامت تھیں. تو کیا کچھ ایسا کیا جا سکتا تھا کہ ان جگہوں سے ایکسس حاصل کی جاتی، چھت سے ایکسس حاصل کی جاتی، ان کھڑکیوں کو توڑنے کے لیے کٹر لائے جاتے؟ کیا یہ سارے سامان موجود تھے کہ اس سانحے کو ہم بہتر طریقے سے اس کو ہینڈل کر سکتے تھے؟ بالکل جی. تو اس حوالے سے بات کر لیں گے. ترجمان سندھ حکومت بیرسٹر اسلان شیخ صاحب موجود ہیں. بہت شکریہ اسلان صاحب، آپ نے باخبر سویرا کے لیے وقت نکالا. سوال یہی ہے کہ کیا کچھ کیا جا سکتا تھا جو نہیں کیا گیا؟ اس کے اندر انتظامی غفلت بھی آ سکتی ہے، اس کے اندر بات کی جا سکتی ہے کہ ہم ویل ایکوپڈ نہیں تھے. ریسکیو کی اگر ہم بات کی جائے، ابھی بھی ریسکیو کا عمل جاری ہے، بٹ ریسکیو سیمز ان ایکوپڈ. خدا نہ خواستہ فار فیوچر ہم کیا ایکوپمنٹ ہے جو اپنے ریسکیو اداروں کو پرووائڈ کر سکتے ہیں؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، سب سے پہلے تو ہم دعا گو ہیں ان تمام تر فیملیز کے لیے جن کے پیارے آج ان کے ساتھ نہیں ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو صبر دے، اور جو لوگ شہید ہوئے اللہ تعالیٰ انہیں جنت نصیب کریں. دیکھیں، اربن چیلنجز پوری دنیا کے اندر بڑے سیویئر ہوتے ہیں، اور پاکستان از اے ڈیولپنگ کنٹری، ایک آپ کی 3rd کیٹیگری میں آتا ہے. تو اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ وی ہیو ٹو میک امپروومنٹس، چاہے اس کے اندر ایکوپمنٹس ہوں، چاہے اس کے اندر مشینریز ہوں، چاہے اس کے اندر آپ کا سرویز اور آپ کی ٹائملی امپلیمنٹیشنز ہوں. کیونکہ دیکھیں، سیفٹی ایکٹ گورنمنٹ آف سندھ نے ریسنٹلی پاس کیا، لیکن اس کی 100% امپلیمنٹیشن نہیں ہوئی. تو اگر ہم کہیں کہ جی ساری چیزیں بالکل ٹھیک چل رہی ہیں، تو وہ یہ جو اس وقت ایک افسوسناک انسیڈنٹ ہے، یہ اس بات کی خود انڈیکیٹر ہے، گواہی ہے کہ تھنگز آر ناٹ آن دا رائٹ ٹریک. بٹ رائٹ ٹریک پہ لانے کے لیے ہم سب کو مل کے کام کرنا ہوگا. ریاست میں حکومت، حکومتی ادارے، عوام، پبلک. اور یہ انسیڈنٹس کوئی، میں سمجھتا ہوں کہ ایک اس کو آپ بہت ایک کیا نام دوں، آئی ڈونٹ ہیو ورڈس، لیکن اٹس سم تھنگ ویری بگ آئی اوپنر فار آل آف اس. اور پالیسیز امپلیمنٹیشن دیکھیں بائی فورس ہوتی ہیں اور بائی پبلک ول ہوتی ہیں. تو دونوں چیزیں اس کے اندر جب تک کولابریٹ نہیں ہوں گی
Karachi is one of the biggest अभी city तक of आपकी Asia. असेसमेंट अरसलान या सिंध गवर्नमेंट की हम बात करें, क्या फाइंडिंग्स हैं, क्या इदराक है, क्या मतलूबा तादाद में हमारे पास फायर स्टेशन मौजूद हैं, फायर ब्रिगेड का अमला वेल इक्विप्ड है, हमारे पास जदीद तरीन आलात मौजूद हैं, किन चीज़ों की कमी है जिसको आप समझते हैं कि प्रायोरिटी बेसिस पे उन पर हमें काम करने की ज़रूरत है? इसमें कोई इतनी रॉकेट साइंस नहीं है, ये बेसिक इसमें क्राइटेरिया होता है कि 100,000 पीपल की रेडियस के अंदर विद इन 3 to 5 मिनट रिस्पॉन्स टाइम आपके फायर स्टेशन होने चाहिए. उसके अंदर आपकी स्नॉर्कल्स होती हैं, आपकी स्मॉल स्ट्रीट फायर फाइटिंग व्हीकल्स होती हैं, आपके जो फायर फाइटिंग अमला होता है उसके लिए ऑक्सीजन, फायर वेल इक्विप्ड सेफ्टी जिसको आप ब्रेस्ट कहते हैं कि आप चले जाएं तो उसमें आग ना लगे या उसमें आपका सांस बंद ना हो. तो ये सारी चीज़ें अब दुनिया ने इम्प्लीमेंट की हैं, लेकिन हम आपको दुनिया से 100% कंपेयर नहीं कर सकते. एक डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, एक डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं, एक अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं. लेकिन इस वक्त आप कराची में देखें तो स्नॉर्कल्स भी अवेलेबल हैं, फायर ब्रिगेड स्टेशंस भी हैं और KMC इज़ इन अ बेटर पोजीशन. लेकिन इसको फर्दर इन्हांस करने की ज़रूरत है और लोगों की कोऑपरेशन भी रिक्वायर्ड है इसमें कि वो भी इस चीज़ को वो बेहतर तरीके से हमारे साथ कोऑपरेट करें. फायर फाइटिंग में तो लूप होल्स नज़र आए ही आए, बट एनी हाउ फायर फाइटिंग हुई, वहाँ पर आग बुझाने की कोशिश की गई. बट जब हम रेस्क्यू की बात करते हैं, पोस्ट सानेहा जब रेस्क्यू किया गया तब हमने देखा कि 2-3 घंटे तक भी लोग कम्युनिकेशन में थे, लोग अंदर से रब्ता कर रहे थे, लाइव लोकेशंस भेज रहे थे, अपने प्यारों को व्हाट्सएप कर रहे थे, वॉइस नोट्स कर रहे थे. उसके बाद हम रेस्क्यू 1122 की जब बात करते हैं, एक बहुत बड़ा इदारा है, बहुत इक्विपमेंट भी उनके पास है, बट क्यों नहीं ऐसे स्ट्रेटेजाइज किया गया उस पॉइंट पर कि यहाँ पर 3 एक्सेस थी गुल प्लाजा की, कहीं से एक रेस्क्यू एग्जिट निकाली जाता है या छत के ऊपर से रेस्क्यू करने की कोशिश की जा सकती थी, या वो ग्रिल्स जो खिड़कियों पर लगी हुई थी उनको काटने की कोशिश की जा सकती थी. इस किस्म का कोई इकदाम हमें एफिशिएंट नजर नहीं आया ऑन ग्राउंड. जी बिल्कुल आप दुरुस्त फरमा रहे हैं, लेकिन उसके अंदर भी हम ये नहीं कह रहे कि जस्टिफाई कर रहे हैं किसी भी चीज़ को. लेकिन बुनियादी तौर पे ये होता है जब आपके शहर बनते हैं या टाउन प्लानिंग्स, अर्बन प्लानिंग्स होती हैं तो रोड, इंफ्रास्ट्रक्चर, ड्रेनेज, इन तमाम तर चीज़ों को एड्रेस किया जाता है, फिर आबादियाँ होती हैं. लेकिन कराची शहर आपने देखा कि एक अनप्लान्ड वे के अंदर ग्रो किया, और उस अनप्लान्ड वे के अंदर जब ग्रो होता है तो उसके अंदर जब आप BRTs बना रहे हैं या ड्रेनेज की लाइन डाल रहे हैं तो उसमें ट्रैफिक की रवानगी में रुकावट या प्रॉपर प्लानिंग में रुकावट या प्लानिंग की इम्प्लीमेंटेशन में. तो ये एक प्रैक्टिकल रियलिटीज़ हैं और हमें इनको एक्सेप्ट करके पब्लिक, ऑल पॉलिटिकल पार्टी सबके साथ मिलके क्या ना सिर्फ कराची बल्कि हमारे जितने भी शहर हैं सिंध के तमाम तर शहरों के अंदर हमें इन तमाम चीज़ों को इम्प्लीमेंटेशन के ऊपर. साहब एक चीज़ बताइएगा, अब रमज़ान बिल्कुल करीब है और ज़ाहिर है रमज़ानों में हम देखते हैं मार्केट्स में रश बहुत बढ़ जाता है, और हमारे यहाँ गुल प्लाजा जैसे बहुत सारी मार्केट्स मौजूद हैं जहाँ पर इसी तरीके से सारे ना एग्ज़िट डोर हैं, ना वहाँ पर फायर सेफ्टी अलार्म है, ना फायर सेफ्टी कोड्स हैं, रास्ते तंग हैं, एग्ज़िट और एंट्रेंस के रास्ते बहुत महदूद हैं. तो अब किया क्या जाएगा? एक ऑडिट रिपोर्ट है, उस पर इन्फोर्समेंट करवाना किसका काम है कि ये सेफ्टी अलार्म हो तमाम इन मार्केट्स के अंदर. इसके लिए फिर आप लोग कर क्या रहे हैं, क्योंकि अब टाइम बहुत कम है और चीज़ों को मैनेज करना है, खुदा ना खासा कोई और सानेहा ना हो जाए. देखिए ये काम हुकूमत का है, रियासती इदारों का है, बल्दिया का है, और उनको अपनी जिम्मेदारी, हमें सबको अपनी जिम्मेदारी पूरी करनी होगी. जो ऑडिट रिपोर्ट है उसके अंदर टाइम फ्रेम भी जो है वो एक रीजनेबल प्रोवाइड किया गया है, और आबाद के साथ गवर्नमेंट ऑफ सिंध और बल्दिया कराची के जो ऑफिशियल्स हैं वो कोऑर्डिनेशन में कि इसकी टाइमली इम्प्लीमेंटेशन कराई जाए, और ताकि रमज़ान में या रमज़ान ना भी हो तो किसी भी उस पर किसी ख़तरनाक साने से बेहतर तरीके से निपटा जा सके. अच्छा, और ये जो मुतालबा किया जा रहा है कि जुडिशियल इंक्वायरी कराई जाए, इसके लिए क्या सोच रही है सिंध हुकूमत? जी बिल्कुल होना चाहिए, हम समझते हैं, लेकिन इसका अल्टीमेट फैसला जो है वो गवर्नमेंट ऑफ सिंध, मैं स्पोक्स पर्सन हूँ, तर्जुमान हूँ, लेकिन ये कि इस चीज़ को इस तरीके से हम ड्रॉप किसी भी सूरत में गवर्नमेंट नहीं करेगी. इस वक्त कमिश्नर साहब उसकी इंक्वायरी कर रहे हैं, ज़रूरत पड़ी तो जुडिशियल कमीशन बिल्कुल बनना चाहिए, लोगों को रिलीफ बिल्कुल मिलना चाहिए. आपने देखा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमेशा प्रो पीपल रही है, चाहे कोविड हो चाहे सैलाब हो. अभी भी बात अक्सर देख रहे हैं हम टेलीविजन पे कि मल्टीपल प्रपोजल्स आ रहे हैं पार्किंग प्लाजास के हवाले से, उसके अलावा ऑल्टरनेट्स. तो इन तमाम तर जो भी पॉजिटिव प्रपोजल्स हैं उनको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वेलकम भी करती है, अप्रिशिएट भी करती है, और इस बात की यकीन दहानी भी कराते हैं कि जो लोगों के लिए बेस्ट पॉसिबल
ऑल्टरनेट्स होंगे, सॉल्यूशंस होंगे, वो प्रोवाइड किए जाएंगे शॉर्ट टर्म, मीडियम टर्म और लॉन्ग टर्म। ना सिर्फ उन लोगों के लिए उन लोगों के लिए जो इस बिल्डिंग में मौजूद थे, फायर फाइटिंग के अमले, और उसके साथ साथ जो लोग इसके बिजनेस से लिंक थे, तो उसके लिए भी गवर्नमेंट ऑफ सिंध वर्क कर रही है और इंशाल्लाह एक लोगों के लिए बेहतर सॉल्यूशन के साथ सामने आएंगे। राइट, वी लुकिंग फॉरवर्ड टू दैट। बहुत शुक्रिया अरसलान शेख साहब, आपने बाखबर सवेरा के लिए वक्त डाला। हम जाएंगे छोटी सी ब्रेक पे, हाजिर होंगे ब्रेक के बाद। अच्छा जी, एक बार फिर से ज़रा बात कर लेते हैं कि विफाक में क्या हो रहा है, ख़ास तौर पे जो सेनेट और अपोजिशन लीडर का मामला था। अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली में उनका तयन हो गया, सेनेट में भी अपोजिशन लीडर का मामला अब हल हो गया है। राजा नासिर अब्बास सेनेट में अपोजिशन लीडर बन गए हैं और कहते हैं सियासतदानों को आगे आना होगा, गुस्सा कम करना होगा। ये बात अल्लामा साहब कह रहे हैं और मुल्क की सिक्योरिटी पर कोई समझौता नहीं होगा, हम भी मुल्क की खातिर हर कुर्बानी देने के लिए तैयार है। ऐसे में हम ये देख रहे हैं कि जो चेयरमैन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बैरिस्टर गौहर, वो कहते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में पीटीआई की हुकूमत पर इल्ज़ामात नहीं लगने चाहिए। वो मीडिया से बात कर रहे थे, उनका कहना था कि हुकूमत अगर एक हाथ से हाथ मिलाए दूसरे हाथ से मुक्का मारेगी तो फिर हालात कैसे बेहतर होंगे। तो ज़रा सुन लेते हैं। पार्लियामेंट ये काम कर सकती है। पहला जो पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिकल हार्मनी पैदा करने के लिए इमरान खान के केसेस को चलने दें जैसे चलने चाहिए। इस वक्त जो बेगुनाह जेलों में कैदी हैं, अब डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा, वो दहशतगर्द है। एजाज चौधरी साहब, सरफराज चीमा साहब दहशतगर्द है। पाकिस्तान के अंदर लोगों को हील करने की जरूरत है। लोगों में नफरत पैदा होगी, गुस्सा पैदा होगा, फिर झगड़ेंगे, लड़ाइयाँ होंगी। पाकिस्तान के नेशनल इंटरेस्ट हो, नेशनल सिक्योरिटी हो, इस पर कोई कंप्रोमाइज नहीं किसी से करेंगे। सियासी तौर पर मुल्क को बहरानों से निकालने के लिए हर कुर्बानी देने को तैयार है, हर कदम उठाने को तैयार है। पीटीआई की हुकूमत पे कोई इल्जामात नहीं लगने चाहिए, ना पीटीआई की हुकूमत कोई ऐसे काम करी जिस पे इल्जाम हो। वो बेहतरीन काम कर रहे हैं। तहरीक इंसाफ पाकिस्तान के साथ खड़ी है, अफवाज पाकिस्तान के साथ खड़ी है, रियासत के साथ खड़ी है। हुकूमत अगर एक हाथ से हाथ मिला रही है और दूसरे हाथ से मुक्का दे रही है तो हालात बेहतर क्यों होंगे। हमने इनको यही कहा है कि दोनों हाथ मिलाएं ना बेहतर। अच्छा, फिर तलाल चौधरी साहब भी कहते हैं कि एनएफसी की मद में खैबर पख्तूनख्वा को 5,867 अरब रुपए दिए जा चुके हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अपना सूबा छोड़कर दीगर सूबों में स्ट्रीट मूवमेंट चला रहे हैं। कल कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल कर रहे थे, कहा कि खैबर पख्तूनख्वा पीटीआई की पॉलिसी और हुकूमत की नालायकी की वजह से जल रहा है। वहाँ फोरेंसिक लैब तक नहीं है और इनकी नालायकी की वजह से पूरा पाकिस्तान दहशतगर्दी का शिकार हो रहा है। तो ये कल तलाल चौधरी साहब ने भी इज़हार ख्याल किया। तो बात कर लेंगे फिर वज़ीर आज़म के मुशीर सेनेटर राना सनाउल्लाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया राना साहब, आपने बाखबर सवेरा के लिए वक्त निकाला। महमूद खान अचकज़ई कौमी असम्बली में एज ए अपोजिशन लीडर तकर्रुर हो गया, इलामा राजा नासिर अब्बास का सेनेट में हो गया। अब ऐवान में मुस्बत रद्द अमल आया है इन दोनों के तकर्रुरियों के बाद। दोनों की आप देख रहे हैं कि बतौर अपोजिशन लीडर तकर्रुरी पीटीआई को सड़कों से पार्लिमानी सियासत में लाने के लिए कितनी मौसर साबित होगी इन दोनों अपोजिशन लीडर्स की तकर्रुरी। देखें, दोनों साहिबान जो हैं बड़े सीनियर सियासतदान हैं और उनसे तवक्को तो यही की जाती है और हमें उम्मीद भी है, जिसका आज इजहार सेनेट में भी हुआ और इससे पहले कौमी असम्बली में भी इस बारे में बात हुई। और उन दोनों साहिबान का, महमूद खान अचकज़ई साहब का भी और राजा नासिर अब्बास साहब का, उनकी अपनी भी गुफ्तगू यही है कि वो पार्लियामेंट में यकीन रखते हैं और पार्लियामेंट ही एक ऐसा फोरम है कि जिससे मुस्बत और मुल्क की बेहतरी के लिए और जमहूरियत के लिए जो है वो रास्ता निकल सकता है। वहीं पे इस बारे में जो है वो डिस्कशन हो सकती है और मामलात को समझाया जा सकता है या समझा जा सकता है। तो हमें उम्मीद तो है कि उनकी जो है वो काबिज से अपोजिशन जो है वो एजिटेशन की सियासत से जो है वो पार्लियामेंट में बैठ के सियासत का जो एक मुसलमा जमहूरी तरीका है उसको तरजीह देगी। आपने कहा कि सड़कों के बजाय पार्लियामेंट के अंदर आकर सियासत करना जो है वही एक जमहूरी तर्ज अमल है। एक और बात कह रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जो कि जिसकी वो बड़ी एक तरीके से तनकीद किया करती थी, यानी कि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी पर बड़ी उनकी तनकीद थी, लेकिन आज वो इस पॉइंट पर आ गए कि वो ये कह रहे हैं कि पीटीआई मतलब खुद ऑफर कर रही है कि हमें एक नए चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की ज़रूरत है।
یہ جو تجویز آئی ہے اس تجویز کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں کہ آپ سمجھتے ہیں کہ جیسا آپ میں اور پیپلز پارٹی میں ایک میثاق جمہوریت ہوا تھا ایسے ہی طرز پر پی ٹی آئی کو بھی شامل کر کے ایک میثاق جمہوریت ہونا چاہیے؟ دیکھیے اس بارے میں جہاں تک مجھے یہ یاد ہے کہ 2018 میں بھی جب پی ٹی آئی کی حکومت قائم ہوئی تھی تو اس وقت بھی دی دین اپوزیشن لیڈر میاں شہباز شریف صاحب نے اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان صاحب سے یہ کہا تھا کہ ہمیں بیٹھنا چاہیے، ڈائیلاگ ہونا چاہیے، چارٹر آف ڈیموکریسی کو امپروو کرنا چاہیے اور چارٹر آف اکانومی ہونا چاہیے۔ ہم آج بھی سمجھتے ہیں کہ نہ صرف چارٹر آف ڈیموکریسی میں مزید جو ہے وہ امپرومنٹ کی ضرورت ہے، چارٹر آف اکانومی بھی جو ہے وہ ہونا چاہیے، بلکہ چارٹر آف اکانومی پہلے ہونا چاہیے کیونکہ ملک کی اکانومی جو ہے وہ اس وقت جس صورتحال میں ہے اس کو بہتر کیا جانا جو ہے وہ پہلے ضروری ہے، اور اس کے بعد پھر ٹھیک ہے چارٹر آف ڈیموکریسی بھی اور سیاست بھی جو ہے یہ سارے معاملات جو ہے بہتر انداز سے ہوتے رہیں گے۔ تو یہ آفر تو وزیر اعظم کی طرف سے پہلے سے موجود ہے، اگر انہوں نے بھی آفر کی ہے تو یہ تمام جو آفرز ہیں اس کے اوپر بات تو اسی وقت ہوگی نا جب دونوں فریقین جو ہے وہ ٹیبل کی دونوں سائڈوں پہ آمنے سامنے بیٹھیں گے۔ تو یہ بات تو وزیر اعظم پچھلے تقریباً 8 ماہ سے جو ہے وہ مسلسل کر رہے ہیں، اور ریسنٹلی بھی انہوں نے کیبنٹ کے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کی ہے۔ تو اب یہ موجودہ جو تقرریاں ہوئی ہیں ان سے ہمیں یہ امید ہے کہ اس بارے میں بھی پیش رفت ہوگی۔ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ چارٹر آف ڈیموکریسی بھی ہونی چاہیے لیکن ساتھ ہی ساتھ چارٹر آف اکانومی میثاق معیشت بھی بڑا امپورٹنٹ ہے اور انٹیگرل کردار رکھتے ہیں۔ اگریڈ، آپ وزیر اعظم صاحب نے تو بہت دفعہ مذاکرات کی دعوت دی ہے، آپ نے بھی یہ تجویز پیش کی کہ ماضی میں الجھے رہنے کے بجائے مستقبل کی طرف بڑھنا چاہیے، تو آئے مل کر بیٹھ کر معاملات کو حل کرتے ہیں۔ اس حوالے سے حکومت بیانات کے علاوہ عملی اقدامات کرنے کے لیے تیار ہے؟ دیکھیں یہ بات کہ آپ ماضی میں جو ہے وہ الجھے رہیں، ماضی کو تو بدلا نہیں جا سکتا، ماضی تو جو ہو گیا ہے وہ ہو گیا ہے، اب اس میں آپ کوئی تبدیلی نہیں لا سکتے۔ ہاں ماضی کے ان تجربات سے جو ہے وہ آپ آگے بہتری لا سکتے ہیں۔ اگر الیکشن جو ہے وہ پاکستان میں ٹھیک نہیں ہوئے، کبھی ایک فریق کو اعتراض ہوا کبھی دوسرے فریق کو اعتراض ہوا، تو اگر اسی اعتراض کو اور اسی معاملے کو لے کر جو ہے وہ ہم اپنے معاملات کو الجھاتے رہیں گے تو پھر آگے بھی جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہوگا۔ تو اس لیے بہتر تو یہی ہے، اور میں نے بھی یہ تجویز دی ہے کہ 18 کی بات ہم کرتے ہیں، 24 کی بات آپ کرتے ہیں، 13 کی بات پھر آپ کرتے ہیں، 7 کی ہم کرتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ ان الیکشنز کو جو ہو چکے ہیں ان کو تو بدلا نہیں جا سکے گا۔ ہاں اگر ہم بیٹھیں تو آئندہ ہونے والے الیکشن جو ہے ان کو ہم اس طرح کنڈکٹ کر سکتے ہیں، ایسا ماحول پیدا کر سکتے ہیں کہ جو فری بھی ہوں، فیئر بھی ہوں، اس پہ جو جیت جائے جو ہار جائے سب کو اعتماد ہو کہ الیکشن جو ہے وہ صحیح ہوئے ہیں۔ تو یہ اب فیوچر میں تو ہم کر سکتے ہیں، ماضی کو تو ہم بدل نہیں سکتے۔ تو اس لیے جس چیز کو آپ بدل ہی نہیں سکتے، جس کے اوپر آپ کسی قسم کا اختیار ہی نہیں رکھتے، تو اس کو جو ہے وہ پیٹتے رہنے سے اور اس میں الجھے رہنے سے جو ہے وہ وقت کے ضیاع کے علاوہ تو پھر کچھ نہیں ہے۔ تو یہ تجویز دی ہے گورنمنٹ اس بارے میں، جیسے میں نے پہلے کہا کہ ہم تو بیٹھنے کو تیار ہیں کہ آئیں، الیکشن کمشنر کا تقرر کریں، فری اور فیئر الیکشن کے لیے لیجسلیشن کریں، اس میں اور جو چیزیں ضروری ہیں اس کے متعلق جو ہے وہ بیٹھ کے بات کریں، اور تاکہ آئندہ الیکشن جو ہے ان کو درست کیا جا سکے، آئندہ جو ہم اپنی جمہوریت کو جو ہے وہ بہتر کر سکیں۔ جو پہلے ہو چکا ہے وہ تو نہیں بدلا جا سکتا۔ رانا صاحب آخری سوال میرا آپ سے یہ ہے کہ ظاہر ہے جب کراچی کے کانٹیکس میں بات ہو رہی تو وزیر دفاع نے کل 18ویں ترمیم کا معاملہ چھیڑ دیا اور کہا کہ ڈھکوسلا ہے، جب تک آپ بااختیار نہیں کریں گے، نظام کو نچلی سطح تک نہیں پہنچائیں گے تو یہ واقعات ہوتے رہیں گے۔ کراچی جو ہے وہ خطرے کی گھنٹی ہے، خطرے کی گھنٹی بجی یہاں پہ، اس پہ آپ کا بطور پارٹی کیا موقف ہے؟ دیکھیں یہ خواجہ صاحب سینئر سیاستدان ہیں اور ان کی ایک اپنی رائے ہوتی ہے، اور اس میں انہوں نے جو خطرے کی گھنٹی کی بات کی ہے اور بلدیاتی الیکشن کو با اختیار بنایا جانا چاہیے، میں 100% اس سے متفق ہوں،
اور بلدیاتی اداروں کا، بلدیاتی الیکشن کا کروایا جانا اور ان کو مضبوط کرنا جو ہے وہ بالکل جمہوریت کا نہ صرف حصہ ہے بلکہ عام آدمی کی مشکلات کا حل جو ہے وہ اس کے علاوہ ہو نہیں سکتا۔ جس واقعے کی وجہ سے انہوں نے کراچی میں خطرے کی گھنٹی کی بات کی ہے، یقیناً وہ بہت ہی خوفناک اور باعث تکلیف واقعہ ہوا ہے، اور اس میں بہت قیمتی جانیں بھی گئی ہیں اور اس میں بہت بڑا نقصان ہوا ہے۔ بہرحال ہمیں اس کے اوپر یقیناً جو ہے وہ اپنے آپ کو جو ہے وہ دیکھنا چاہیے کہ کہاں کہیں جو کوتاہی ہے اس کو جو ہے وہ دور کرنا چاہیے۔ جہاں تک 18ویں ترمیم کا معاملہ ہے تو وہ ایک متفقہ جو ہے وہ آئینی ترمیم ہے، اس میں پاکستان مسلم لیگ نون نے بھی حصہ لیا ہے، باقی جماعتوں نے بھی لیا ہے، اور اس میں اس سے صوبوں کی جو ہے وہ انڈیپینڈنس اور صوبوں کے اختیارات میں اضافہ ہوا ہے۔ اس میں صرف ایک NFC کا ایشو ہے جو فائنانشل جو ہے وہ ڈسٹریبیوشن مرکز اور صوبوں کے درمیان ہے، تو اس پہ جو ہے وہ اس وقت صورتحال جو ہے وہ کافی پیچیدہ ہے، تو اس کا کوئی نہ کوئی حل جو ہے وہ تلاش کیا جانا چاہیے، اور اس بارے میں بات ہو رہی ہے۔ لیکن مسلم لیگ نون کا یا گورنمنٹ کا موقف یہ ہے، یا مسلم لیگ نون کی لیڈرشپ کا موقف یہ ہے، اور وزیر اعظم نے اس کا اظہار بھی ایک دو موقعوں پہ کیا ہے کہ جو بھی ہوگا وہ ہم کنسنسس سے کریں گے، اور اس معاملے کو فیڈریشن اور پروونسز کے مابین کسی غلط فہمی یا کسی تناؤ کا باعث نہیں بننے دیں۔ ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ سینیٹر رانا ثناء اللہ صاحب ہمارے ساتھ تھے۔ اور اب ایک طرف خواجہ آصف تو یہ کہہ رہے ہیں جی ڈھکوسلا 18ویں ترمیم، رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں جناب کہ یہ تو ہمارا ایک کہتے ہیں نا متفقہ کاوش تھی 18ویں ترمیم کو، اور سب کچھ اگر آگے ہوگا بھی تو وہ کنسنسس کے ساتھ ہوگا۔ اور پھر وہی بات ہے کہ اگر ملک میں سیاسی بحران ختم ہوگا، سیاسی ایک استحکام آئے گا، تو تبھی جو ہے وہ معیشت کا جو ماحول ہے وہ بھی پروان چڑھے گا۔ جہاں پر ہم ماحول کی بات کر رہے ہیں اور موسم کی بات کر رہے ہیں، وہاں پر ہم نے آپ کو یہ بھی بتانا ہے کہ کراچی سمیت سندھ کے لوگ اب ہو جائیں تیار، کیونکہ محکمہ موسمیات نے کراچی سمیت سندھ کے مختلف شہروں میں بادل برسنے کی پیش گوئی کر دی ہے جناب۔ مغربی ہواؤں کا سلسلہ کل سے سندھ کو اپنی لپیٹ میں لے سکتا ہے، اور اس کے باعث کراچی اور حیدرآباد سمیت مختلف شہروں میں بارش کا امکان بھی ہے۔ اچھا، یہ جو ٹائم دیا گیا ہے وہ کراچی میں کہا گیا ہے کہ 22 جنوری کو ہلکی سی درمیانی شدت کی بارش ہو سکتی ہے، تو اگر ساتھ میں ہوائیں بھی چل جائیں تو آئی تھنک وہ درمیانی اور ہلکی شدت کی بارش بھی میرے خیال میں نہیں ہوگی، پھر وہ بادل ہی اڑ جائیں گے۔ لیکن بہرحال سردی کی پیشگوئی کی گئی ہے۔ اب آپ کو یہاں سے ہم لیے چلتے ہیں ایک اور جگہ، لیکن یہ پاکستان کی جگہ نہیں، رشیا لیے چلتے ہیں۔ یہاں کا علاقہ ہے، بڑا مشکل سے اس کا نام ہے کمشٹکا، ٹھیک ہے، آئی ہوپ کہ میں نے رشین پروننسیشن صحیح کی ہوگی۔ اچھا، یہاں پر برف باری کا 146 سال کا ریکارڈ ٹوٹ گیا ہے اور برفانی پہاڑ بن گئے ہیں، یعنی کثیر المنظرہ عمارتیں بھی برف سے ڈھک گئی ہیں۔ تو اب یہ ڈیفرینشیٹ کرنا مشکل ہو گیا ہے کہ عمارت کون سی ہے اور برف کا پہاڑ کون سا ہے۔ سو دیکھتے ہی دیکھتے گاڑیاں بھی جی اس برف میں دب گئی ہیں۔ خوبصورت مناظر آپ دیکھیں کیسے سکینگ کر رہے ہیں یہاں پر، اور لوگ سرنگ بنا رہے ہیں گاڑیوں تک پہنچنے کے۔ اچھا، یہ بلڈنگز کی چھتوں سے سکینگ ہو رہی ہے؟ آئی تھاٹ کہ کوئی سکینگ ریزورٹ ہے۔ نہیں جی، یہ پہاڑ بن گئے ہیں بلڈنگوں پہ برف کے، تو اس پہ سکینگ ہو رہی ہے۔ حیرت ہے ویسے دیکھیں کہ آپ، لیکن دین اگین آئی بلیو کہ کلائمیٹ چینج کے بھی اثرات ہیں یہ کہ جہاں پر سردی پڑتی ہے وہاں پر سردی ہی پڑی جا رہی ہے، اور ریکارڈ سردیاں پڑ رہی ہیں۔ لیکن اچھا، ویسے میں آپ کو بات بتاؤں صدف، میں نے نا سردی کو ڈی کوڈ کیا ہے۔ اچھا، ہاں جی، سردی کو میں نے ڈی کوڈ کیا۔ میں نے یہ سوچا ہے اور یہ سمجھا ہے سردی کے بارے میں کہ سردی اور بے عزتی جتنی محسوس کی جائے نا اتنی لگتی ہے، تو اس لیے میں سردی کو محسوس ہی نہیں کرتا، نہ ہی مجھے لگتی ہے۔ آپ نے دیکھا میں اکثر ٹی شرٹ میں بالکل ٹھیک ٹائم ہے بیٹھا ہوتا ہوں تو میں پروگرام کے ختم فیل ہونے کرنا ہی کا چھوڑ دیا۔ ٹھیک ہے، ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، آپ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ، اور سردی سے بھی بچیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔